बस पीछे जाएं, सेकंड पे जाएं, सेकंड पे, पीछे और पीछे। स्लाइड नंबर बता दें आप। मैं स्लाइड नंबर नॉलेज। आप बस 27। अच्छा, यहाँ तक हमने ओके डिस्कस किया सर। था, फॉर एग्जांपल्स दी थी आप लोगों को, और रिकॉर्डिंग इसकी स्टार्ट हो चुकी है क्या? अच्छा, फॉर एग्जांपल्स यहाँ थी तो मैंने 3 पॉइंट्स मैंने बताए आप लोगों को जो 3 पॉइंट्स थे बेसिकली। फर्स्ट पॉइंट ये था कि भाई जो भी हो रहा है पास्ट में, पास्ट का रिजल्ट है, फ्यूचर के लिए हमारे बेस्ट ऑप्शन है। सेकंड ये था कि रिजल्ट्स हमारे कंट्रोल में नहीं है, चॉइस हमारे कंट्रोल में है। थर्ड जो है रिजल्ट्स जो है क्रिएटर अल्लाह हैं, और उसमें हम चेंजेस नहीं कर सकते। इनडायरेक्टली हम अपनी चॉइस को बदल सकते हैं, और चॉइस को बदल के हम अपने रिजल्ट्स को भी बदल सकते हैं। तो अब रिजल्ट्स को हम कैसे बदलेंगे, चॉइस को कैसे बदलेंगे? मैंने चॉकलेट की एग्जांपल दी थी, शायद आप लोगों को याद होगा। तो उसकी बेस पर आप लोगों का सेकंड जो टूल है जिसके थ्रू आप अपनी चॉइस को बदल सकते हैं, वो बेसिकली नॉलेज है। अब नेक्स्ट स्लाइड में, नॉलेज जो है इसके 3 लेवल्स को मैंने डिस्कस किया था, आप लोगों को याद होगा। फर्स्ट जो है लिसनिंग है, सेकंड जो है वो अंडरस्टैंडिंग है, थर्ड जो है वो थिंकिंग है। अच्छा, इसके अंदर मैंने आप लोगों को एक 3 पॉइंट 3 पेयर और भी डिस्कस किए थे कि माइंड में इग्नोरेंस एंड नॉलेज, इसका एक पेयर बनता है, और आपके हर्ट में, आपके दिल में जो है वो एक और पेयर बनता है, जिसे आप कह सकते हैं होप एंड फियर, डर का और उम्मीद का एक पेयर बनता है। वो नॉलेज की बेस पर बनता है और जहालत की बेस पर Right, बनता है। wrong, good and bad, useful and harmful. हाँ, यूजफुल एंड हार्मफुल, गुड हो गया। तो इसकी बेस पर ये 3 पेयर आपके बनते हैं, इसकी बेस पर आपकी लाइफ में डिसीजन ले रहे होते हैं आप, अच्छा बुरा जो भी कर रहे होते हैं। थर्ड जो पॉइंट मैंने इस नॉलेज की स्लाइड्स पे डिस्कशन की थी, वो ये किया था कि आपके माइंड के बेसिक 2 रोल हैं बेसिक। वो माइंड के बेसिक 2 रोल्स जो हैं वो क्या क्या हैं? किसी को है आइडिया ज़हन में है? सर हम प्रायोरिटी बेस पे अपना डिसीजन लेते हैं। प्रायोरिटी, ये तो आपने, चलो ठीक है, बात सही है आपकी। फर्स्ट जो रोल है वो ये है कि व्हाट इज़ गुड एंड व्हाट इज़ बैड, व्हाट इज़ राइट एंड व्हाट इज़ रॉन्ग, ये डिसाइड करता है माइंड। माइंड का काम ही यही है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है। अब जाहिर बात है, माइंड कैसे डिसाइड करेगा ये अच्छा है क्या बुरा है? तो उसके माइंड को जो फीड किया जाता है उसकी बेस पर वो डिसाइड करते हैं ये अच्छा है या बुरा है। तो अगर आप किसी चीज़ के बारे में आप माइंड को फीड करेंगे ये अच्छा है, तो वो अच्छे की प्रायोरिटी पे रख देगा, अच्छे में, अच्छे की फाइल्स में रख लेगा। और जिस चीज़ के बारे में कहेंगे नहीं ये दिस इज़ बैड, तो वो बैड की फाइल्स में रखना शुरू कर देगा। तो जब आपके सामने कोई सिचुएशन आएगी तो वो माइंड में जो इन्फॉर्मेशन है उससे रिलेट करेगा, देन उसके बाद वो डिसाइड करेगा कि ये अच्छा है या बुरा है। और ये फर्स्ट है। सेकंड जो है, उस अच्छे और बुरे में, مثلا कोई चीज़ बुरी है तो उसके पास 4-5 ऑप्शन आ जाते हैं बुरे के, तो उन 4-5 ऑप्शन में से जो कम बुरा है उसको माइंड सेलेक्ट करता है, और 4-5 ऑप्शन, 5-6-7 ऑप्शन उसके पास आ जाते हैं अच्छे के, गुड के। तो वो उनमें से जो सबसे अच्छा होता है, जो सबसे बेस्ट होता है, तो उसको माइंड सेलेक्ट करता है। तो फर्स्ट मैंने आप लोगों को बताया था ये बेसिक 2 रोल्स ऑफ माइंड, माइंड के जो बेसिक 2 रोल्स हैं, गुड एंड व्हाट इज गुड एंड व्हाट इज बैड। सेकंड जो है इसका बताता हूँ भाई, व्हाट इज गुड एंड व्हाट इज बैड। सेकंड रोल, Useful and हाँ, सेकंड रोल जो है यूजफुल और हार्मफुल का क्राइटेरिया सेट करता है, प्रायोरिटाइज करता है उसको। और सेकंड जो चीज़ हमने डिस्कस की थी इसके अंदर, वो 3 पेयर डिस्कस किए थे, इग्नोरेंस एंड नॉलेज, होप एंड फियर, और थर्ड जो है यूजफुल और हार्मफुल। और थर्ड जो हमने डिस्कस किया था वो लेवल्स ऑफ नॉलेज। नॉलेज के जो लेवल हैं, फर्स्ट रॉ मटेरियल आता है जिसको हमने लिसनिंग से स्टार्ट किया था, सेकंड अंडरस्टैंडिंग, उस पर प्रोसेसिंग शुरू हो जाती है, वर्किंग शुरू हो जाती है। थर्ड हमने जो है वो थिंकिंग पे वर्किंग किया था कि थिंकिंग क्या होती है। और थिंकिंग जो है बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग कह सकते हैं, प्रोडक्ट जो है वो बनती है। तो अब फर्स्ट जो थी उसमें एक एग्जांपल दी उसमें लिसनिंग में, लिसनिंग क्या है उसको डिफाइन किया। सेकंड जो अंडरस्टैंडिंग है उसमें 2 बेसिक एग्जांपल दिए। प्रीवियस स्लाइड पे जाना इर्तिजा। सेकंड पे जो हमने अंडरस्टैंडिंग में बेसिक 2 एग्जांपल्स दी थी, फर्स्ट जो थी मैनुअल हमने, और सेकंड जो है फर्स्ट ऑटो और सेकंड मैनुअल। फर्स्ट एग्जांपल ये थी कि आपके माइंड में गुड एंड बैड इंफॉर्मेशन आती हैं, तो गुड इन्फॉर्मेशन को फिर 2 हिस्सों में डिवाइड करता है, नेसेसिटीज़ के लेवल पे रखता है कुछ इन्फॉर्मेशन को, और कुछ इन्फॉर्मेशन को यूजफुल इन्फॉर्मेशन के लेवल पे माइंड रखता है। सेकंड जो इन्फॉर्मेशन की कैटेगरी है वो बनती है बैड इन्फॉर्मेशन की, और उसी की बेस पर हमारे रिएक्शन बनते हैं। तो इसको हमने इस एग्जाम्पल के साथ रिलेट किया था, वह इन्ना लकुम फिल अनामिल इब्रा,
عبرت کیا ہے اس کو ہم نے ڈسکس کیا تھا, اور 3 پوائنٹس جو تھے اس کو ان کو ریلیٹ کیا تھا نالج کے ساتھ. سیکنڈ ایگزامپل جو ہم نے ڈسکس کی تھی وہ من ثمرات النخیل والاعناب تتخذون منه سکرا ورزقا حسنا. یہ مینولی ہے کہ آپ کے پاس انگور ہیں, آپ چاہے جو بھی بنا لیں اس سے اچھی چیز بھی بنا سکتے ہیں, بری چیز بھی بنا سکتے ہیں. تو شریعت نے لمٹس بتا دی ہیں, لمٹس کے اندر رہیں گے تو اچھا, لمٹس کو کراس کریں گے تو برا ہو جائے گا. تو اس کا ہم نے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا. نیکسٹ سلائڈ پہ جائیں ارتضیٰ. اچھا, اگلی جو لاسٹ جو تھنکنگ تھی, تو واٹ از تھنکنگ, تھنکنگ ہوتی کیا ہے اس کو میں نے ایک ایگزامپل سے آپ لوگوں کو سمجھایا تھا. اس کے بعد شہد کی مکھی جو ہے اس کے اندر بلٹ ان سافٹ ویئر ہیں 3. گھر کہاں بنائے گی, کیا کھائے گی, کن راستوں سے جائے گی, یہ بلٹ ان سافٹ ویئر ہیں جس میں یہ چینج نہیں کر سکتی. تو بہرحال اس کے پیٹ سے شہد نکلتا ہے اور اس میں شفا ہے لوگوں کے لیے. تو اس کی چوائس, وہ اپنی چوائس کو خود نہیں بدل سکتی, لوگ اس کی چوائس کو بدلتے ہیں. تو ہم میں اور شہد کی مکھی میں ایک فرق بتایا تھا میں نے کہ وہ جو اپنی چوائس کو بدل نہیں سکتی, وہ ایک اسکوپ کے اندر چوائس کو بدل سکتی ہے. ہمارے پاس عقل ہے, یہی ایک مین فرق ہے, جس عقل کی بیس پر ہمارے پاس چوائس اور ہم چوائس کی بیس پر سب کچھ بدل سکتے ہیں. تو یہ بہرحال یہاں تک ہم نے ڈسکس کیا تھا. تو یہ سیکنڈ تھا پوائنٹ کہ نالج جس کی بیس پر آپ جو ہے چینج کر سکتے ہیں اپنی چوائس کو. آگے چلیں ارتضیٰ. اچھا آگے چلیں. تھرڈ جو ہے, واٹ از ان یور کنٹرول, آپ کے کنٹرول میں کیا ہے. تو آپ کے کنٹرول میں کیا ہے, اگلی نیکسٹ سلائڈ پہ ارتضیٰ. اس میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ آپ کے پاس جو ریلیشن شپ ہے, جیسے مسلم, اسٹوڈنٹ, بوائے, گرل, بیوٹیفل, پاکستانی, تو یہ ریلیشن شپ جو آپ کے کنٹرول میں ہے ان میں سے اسٹوڈنٹ بننا آپ کے کنٹرول میں ہے, مسلم بننا آپ کے کنٹرول میں ہے, لیکن بوائے, گرل, بیوٹیفل, پاکستانی یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. تو آپ اپنی پرسنالٹی کے 2 پارٹ بنا سکتے ہیں. آپ کی لائف میں آپ اپنی لائف کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. ایک وہ چیز جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے, لڑکا ہونا کنٹرول میں نہیں ہے, لڑکی ہونا کنٹرول میں نہیں ہے, بیوٹیفل, پاکستانی, یہ چیزیں آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. جو چیز آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے اس پہ پنشمنٹ بھی نہیں ہے, ریوارڈ بھی نہیں ہے, اس کو چینج کرنے کی کوئی ڈیمانڈ بھی نہیں کرے گا. جو آپ سے اس کو چینج کرنے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے. یعنی بوائے ہے تو اس کو چینج کرنے کی ڈیمانڈ کیجیے کہ تم گرل بن جاؤ, گرل ہے تو بوائے بننے کی, یہ غلط ہے. تو بہرحال یہ ایک ریلیشن شپ جو ہے جو آپ کے کنٹرول میں, اس پہ پنشمنٹ بھی, ریوارڈ بھی, اس پہ ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی تھی. نیکسٹ سلائڈ. اچھا یہ دیکھیں آپ, میں نے اس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کیا تھا, وہ بھوت والی ایگزامپل وغیرہ دی تھی کہ نالج پلس ایکسپیرینس از اکول ٹو ایگو کب بنتا ہے, رانگ نالج آیا, وہ بھوت والی ایگزامپل تھی. نالج پلس ایکسپیرینس از اکول ٹو الوژن کب بنتا ہے, وہ بھی نالج غلط ہے, انکریکٹ ہے یا انکمپلیٹ نالج ہے. تو یہ ہوگا نالج پلس ایکسپیرینس, اگر کریکٹ نالج اینڈ کمپلیٹ نالج ہے, ایکسپیرینس ہے اس کے ساتھ, تو ڈیسیژن اسی کی بیس پر لیے جاتے ہیں. نالج پلس ایکسپیرینس از اکول ٹو بلیو, اس کی ڈیٹیل ڈسکشن میں کلاس میں کر سکا ہوں. اس میں ایک بھی ٹھیک نہیں ہے. کیا ٹھیک ہے وہ نیکسٹ سلائڈ میں آئے گا. نیکسٹ. اچھا یہ سائیکل ہم نے ڈسکس کیا, which one is in your control, directly in your control, کون سی چیز آپ کے کنٹرول میں ہے. انڈائریکٹلی یہ ساری چیزیں آپ کے کنٹرول میں ہیں, اور ڈائریکٹلی جو ہے آپ کے ایکشن اور ری ایکشن آپ کے کنٹرول میں ہے. تو بہرحال آپ کے ایکشن, ری ایکشن, ایموشنز, بلیوز, آؤٹ کمس, ان کے اوپر ہم نے ڈسکشن کی تھی, یہ سائیکل ڈسکس کیا تھا. اور پھر اس سائیکل پہ میں نے آپ لوگوں سے فیلنگ پروسیس فلو کو ڈسکس کیا تھا. وہ انکل کی ایگزامپل دی تھی جس نے اپنی بیوی کو گولی مار دی تھی. تو اس کے مائنڈ میں جو انفارمیشن آتی ہیں وہی انفارمیشن جو ہے جہاں پہ بلیو لکھا ہوتا ہے اس کے اوپر تھاٹس لکھ سکتے ہیں. آپ کی تھاٹس, آپ کی جو مائنڈ میں آتی ہیں, افکار جو آتے ہیں, آپ کے خیالات آتے ہیں, انہی افکار خیالات میں بلیوز بھی ہیں, ان کے اندر آپ کی سالڈ انفارمیشن بھی ہیں. یہ ساری چیزیں تھاٹس میں آتی ہیں. یہ جب کنیکٹ ہوتی ہیں تو ایموشنز بنتے ہیں. ایموشنز کی بیس پر آپ ایکٹ کرتے ہیں, اور وہ ایکٹ غلط بھی ہو سکتا ہے. کیوں کہ آپ کی تھاٹس غلط ہو سکتی ہیں تو آپ کے ایموشن غلط ہو سکتے ہیں. آپ کے ایموشنز غلط ہیں تو آپ کے ایکشن ری ایکشن غلط ہوں گے. تو آپ اپنی تھاٹس کو چینج کریں گے, تو آپ اپنی نالج کو چینج کریں گے, تو آٹومیٹیکلی یہ سائیکل میں چینج آ جائے گا. نیکسٹ سلائڈ. اس پہ ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ نالج کو کیسے چینج کیا جا سکتا ہے. تو نالج کو چینج کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے جو چیز چینج کرنے کی ہے وہ بیسیکلی ہے دا فائنل ڈیسٹینیشن. آپ آبجیکٹیو کو چینج کریں, اپنے گول کو چینج کریں. اور اس کی میں بہت سی ایگزامپلس دی تھیں, بیٹی والی, بیٹے والی, ڈاکٹر کی, اچھے ڈاکٹر کی, برے ڈاکٹر کی ایگزامپلس دی تھیں. تو اس کے نیچے جو آپ کے پاس فارمولا لکھا ہے, گولز پلس کمپلیٹ اینڈ کمپریہنسو انفارمیشن پلس ایکسپیرینس از اکول ٹو ڈیسیژن از اکول ٹو رائٹ ڈیسیژن. صحیح جو ڈیسیژن ہوگا آپ کا تب ہوگا جب آپ کے گولز بھی صحیح ہوں, آپ کے پھر اس کے اکارڈنگ کمپلیٹ اینڈ کمپریہنسو اینڈ کریکٹ نالج بھی ہو, اور ایکسپیرینس بھی آپ کا صحیح ہو, تو آپ کا ڈیسیژن صحیح ہوگا, آپ کے بلیف صحیح بنیں گے, اور آپ کا ایکشن ری ایکشن صحیح ہوگا. نیکسٹ سلائڈ ارتضیٰ.
ये आगे चलते जाएं. गोल्स, इसके ऊपर हम डिस्कशन कर चुके हैं कि गोल्स क्या हैं. ये सारी स्लाइड्स आपको डिस्कस कर चुके हैं. गोल्स से कौन सी चीज़ रोकती है, ये था. अब इस स्लाइड पे होल्ड करें. अब हमारे कंट्रोल में क्या है, यानी जो गोल्स हम सेट करना चाह रहे हैं, उन गोल्स की बेस पर हम इंफॉर्मेशन चेंज करेंगे, मालूमात चेंज करेंगे, एक्सपीरियंस चेंज करेंगे, देन हमारे डिसीजन चेंज होंगे, हमारी लाइफ चेंज होगी, और हमारे बिलीव्स चेंज होंगे, हमारे एक्शन रिएक्शन चेंज होंगे, हमारे इमोशंस चेंज होंगे, सब कुछ चेंज होगा. तो इनमें से हमारे कंट्रोल में क्या है, तो मैंने आप लोगों को याद होगा कि मैंने बताया था कि हमारे कंट्रोल में बेसिकली 40% या 45% हमारी पर्सनल लाइफ हमारे कंट्रोल में है, और 40% जो हमारी लाइफ में चेंज आ रहा होता है वो सोसाइटी की बेस पर आ रहा होता है, और 5% जो है वो हमारे कंट्रोल में नहीं है. तो लाइफ जो है चेंजेबल और अनचेंजेबल क्या है, तो ये सूरत आपके सामने इसलिए रखी है. तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है, कौन सी चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं है, बताएं. हमारी जो जिंदगी है वो हमारे कंट्रोल में है कि कितने अरसे तक मैंने जिंदा रहना है, 60 साल 70 साल 50 साल, ये हमारे कंट्रोल में नहीं. अच्छा, हमने कितनी रोटियां खानी है, कितनी डिशेस खानी है, कितना खाना खाना है, ये हमारे कंट्रोल में है या लिखा हुआ है? कंट्रोल में है, ये हमारे कंट्रोल में नहीं कंट्रोल है. में है. यानी आप जितना भी कम खाएंगे ना वो आपका लिखा हुआ है. तो एंड रिजल्ट पे जितनी रोटियां आपने खानी है टोटल, जो अल्लाह ने जितनी उम्र लिखी है उतनी खानी है, उससे ना ज्यादा खा सकते हैं ना कम खा सकते हैं. जो रोजी है आपकी बेसिक, जो आपका रिस्क लिखा है अल्लाह ने, वो आपके कंट्रोल में नहीं है. हाँ, डाइट आपके कंट्रोल में है. वो डाइट भी बेसिकली सॉरी टू इंटरप्ट, मेरा फाइनल वाइवा स्टार्ट हो गया है, इसलिए प्लीज वाइवा का बता दें. वाइवा का नहीं सी, अच्छा क्विज का नहीं, आपके लिए क्विज का बता दूं. आप अपना वाइवा दें, आपको क्विज में वो कर दूंगा, उसको एक्सेस दे दूंगा आप लोगों को. अच्छा ऐसा है. अच्छा अब आप बताएं कि आपकी जिंदगी की सांसें कितनी हैं, आपके कंट्रोल में नहीं है, आपको पता नहीं है. सेकंड, आपने खाना कितना खाना है, यानी इस जिंदगी को बाकी रखने के लिए जिसको फ्यूल देना है वो कितना देना है, ये आपको पता भी नहीं है, आपके कंट्रोल में भी नहीं है. थर्ड, कि आपने कहाँ मरना है और कहाँ पैदा होना है, ये आपके कंट्रोल में नहीं है. आपने पाकिस्तानी बनना है या इंडियन बनना है, या सऊदी अरेबिया में पैदा होना है, मक्का में पैदा होना है, मदीना में पैदा होना है, ये आपके कंट्रोल में नहीं है. मरना कहाँ पे, सऊदिया मरना है, जन्नतुल बकी में कब्र मिलेगी, पाकिस्तान में मिलेगी, कहाँ मिलेगी, आपके कंट्रोल में नहीं है. तो ये आपके कंट्रोल में नहीं है. असबाब इसके पैदा कर सकते हैं लेकिन आपको पता भी नहीं है और आपके कंट्रोल में नहीं है. एफर्ट्स तो कर सकते हैं लेकिन डायरेक्टली आपके कंट्रोल में ये चीजें नहीं है. तो ये वो कुछ चीजें हैं जो चीजें आपके कंट्रोल में नहीं है. अब ये 5% है लाइफ का टोटल अगर आप ले लें. बाकी जो 40% जो आपके कंट्रोल में, आपकी लाइफ, जो आपकी पर्सनल लाइफ है ना, वो आपके कंट्रोल में है. क्या है, अभी सूरह असर को मैं 2 हिस्सों में डिवाइड करूंगा. इसके 4 पॉइंट्स बनाते हैं. अल्लाह ताला फरमाते हैं वल असर, यानी जमाने की कसम, इन्नल इंसान लफी खुस्र, कि बेशक इंसान जो है ये खसारे में है. यानी सारे के सारे इंसान जो है उनका लॉस हो रहा है, ये सारे के सारे ह्यूमैनिटी जो है ये ग्रेव लॉस में है. इल्लल्लज़ीना आमनू. अब आप देखें कि 2 पॉइंट पर्सनल लेवल पे और सोसाइटी लेवल पे. पर्सनल लेवल पे जो चेंज आएगा उसके मेन 2 पॉइंट हैं. फर्स्ट पॉइंट, बिलीव्स चेंज करें, ईमान बदलें. इल्लल्लज़ीना आमनू, ईमान की तब्दीली. जब तक ईमान नहीं बदलेगा, यकीन नहीं बदलेगा, आपकी पर्सनल लाइफ नहीं बदलेगी. तो पर्सनल लाइफ के लिए पहला स्टेप, फर्स्ट और सेकंड, ये 2 ही स्टेप हैं बेसिकली. इल्लल्लज़ीना आमनू तो पर्सनल लाइफ से ताल्लुक रखता है. इंडिविजुअल बेसिस पर लोग ईमान ले आए, यकीन कर लें. तो और ईमान के जो पिलर्स हैं वो आपके माइंड में होंगे कि ईमान में बेसिक पिलर्स जो हैं वो 6 पिलर्स हैं. आमनतु बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, अंबिया पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना, तकदीर पर, अच्छी और बुरी तकदीर पर ईमान लाना, और आखिरत पर ईमान लाना. इसको बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे. लेकिन ये जो 6 पिलर्स हैं बिलीव के, अगर ये चेंज हो जाएंगे तो प्रैक्टिकल लाइफ चेंज हो जाएगी. इसकी मैं एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ. एक बंदा खुदा को मानता ही नहीं है. अब बताएं कि जो बंदा बिल्कुल खुदा को ही नहीं मानता, तो उसके लिए किसी जानवर को खाना सही होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? आप में से कोई जवाब देगा? जानवर को ज़बह करके खाना. उसको फर्क ही नहीं पड़ा, पता होगा. नहीं देखें, अब उसके वो तो फिर कुछ भी खा सकता है. हाँ, कुछ खा सकता है, ये आप कह रहे हैं. लेकिन अगर लॉजिक से बात करें ना, तो जैसे उसे जीने का हक है तो इसी तरह जानवरों को भी जीने का हक है.
تو پھر اسے جیسے وہ اپنے آپ کو مارنا پسند نہیں کرتا تو اس کو لاجیکلی جانوروں کو مارنا پسند نہیں کرنا چاہیے، ہے نا. میں خدا کی بات نہیں کر رہا جو خدا کو نہیں مانتا. تو کیا خیال ہے لاجیکلی یہ چیز ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے اس کے مائنڈ کے اکارڈنگ؟ نہیں ہونی چاہیے. اس کو ظالم ہونا چاہیے. دیکھیں جو عقل جس کی پراپر کام کرتی ہو، جس کا مائنڈ پراپر کام کرتا ہو، کیا وہ ایسے کرے گا؟ نہیں. دیکھیں لاجک کو لے کے آئیں. بیچ میں ہم کہتے ہیں نا کہ جو خدا کو نہیں مانتا اس کا مطلب وہ ساری باؤنڈریز ختم ہو جائے. اگر وہ عقل کو استعمال کرتا ہے، جو بے عقل ہے، جو خدا کو عقل کے بغیر رد کرتا ہے، جو بے وقوف ہے، وہ تو آپ کی بات ٹھیک ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. لیکن جس کی عقل کام کرتی ہے وہ خود سوچے گا بھائی کہ مجھے جینے کا حق ہے تو اس بکری کو بھی جینے کا حق ہے، اس بکرے کو بھی جینے کا حق ہے، تو مجھے نہیں مارنا چاہیے. تو لاجیکلی وہ نہیں مارے گا. جی سر. ہاں جی. لیکن جو خدا کو مانتا ہے تو وہ کہے گا کہ جس خدا نے اس بکرے کو بنایا ہے وہ خدا ہی تو مجھے کہہ رہا ہے نا تم کھا سکتے ہو، لہٰذا آمنو تو اس کے سٹینڈرڈز بدل جائیں گے، اس کے جو لائف سٹائل ہے وہ بدل جائے گا. تو بہرحال پہلا پوائنٹ جو لائف میں آپ کی پرسنل لائف میں چینج لے کے آئے گا وہ بلیوز ہیں. میں نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ ہمارے جو الوژن ہیں، ہماری لائف میں جو وہم ہیں، توہمات ہیں، ہماری لائف میں جو غلط بلیوز بنے ہوئے ہیں، اور ان کی بیس پر، ایگو کی بیس پر ہماری لائف میں بہت ساری تبدیلیاں آتی ہیں. ہم ڈرتے ہیں چیزوں سے. مثلا عامل کامل کہہ دے گا تمہیں جن بھوت ہے، پریت ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور آپ ڈر کے گھر بیٹھ جائیں گے اب جن آ گیا، بھوت آ گیا، میں مر گیا، میں نہیں جاتی کچن میں، وہ آ گیا فلاں، بہت کچھ آپ کے مائنڈ میں، اس کی بیس پر آپ کی لائف. سیکنڈ جو پوائنٹ ہے جس کی بیس پر آپ کی لائف چینج ہوگی، وعامل الصالحات، نیک کام کرنا. صالح کہتے ہیں نیک کام کو، تو نیک کام کرنا. تو جو جو گڈ ڈیڈز ہیں، اچھے کام ہیں، اچھے کاموں کا کرائٹیریا کیا ہے؟ کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے؟ آپ میں سے کوئی بتائے گا کیا اچھا ہے کیا برا ہے؟ اس سے کسی کو فائدہ پہنچتا ہے وہ اچھا ہے. لوگوں کی دل آزاری کرنا برا ہے. دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی کو فائدہ پہنچے وہ اچھا ہے، دوسروں کو فائدہ دینے کے لیے کام کیا جائے. بھائی میں رشوت دیتا ہوں، اگلے بندے کی اس کے گھر کا چولہا جلتا ہے، اس کی تنخواہ 23,000 روپے ہے، پولیس میں کام کرتا ہے. میں پرسنلی جانتا ہوں پولیس والوں کو، اس سے ڈسکشن کی ہے. سر وہ تو رشوت اسلام میں حرام ہے نہیں نا. وہ تو آپ نے اصول بنا دیا. سنیں آپ نے، دیکھیں جب آپ ڈسکس کریں نا تو آپ براڈر کانسیپٹ میں بڑا سوچیں. آپ نے کہا جس میں کسی کا فائدہ ہو، اس کا فائدہ تو ہو رہا ہے، لیکن سر نقصان بھی تو ہے نا. وہ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، وہ آپ کہیں رشوت لینے والا دینے والا جہنم میں. فائدہ آپ کہیں جس میں دنیا اور آخرت کا فائدہ ہو، ہے نا؟ بالکل ایسے. اچھا جس میں دنیا اور آخرت کا فائدہ ہو وہ کون طے کرے گا؟ سر وہ مطلب کہ اگر میں، میرا ضمیر، میری عقل یہ سوچنا چاہیے نا کہ یہ میرا فائدہ ہے، نالج کو صحیح کر کے. اچھا ایک عقل کی بنیاد پر بات کرتے ہیں. نالج بھی اور ضمیر بھی سر. ہاں ضمیر بھی اور نالج طے کرے گا کہ کس میں دنیا اور آخرت کا فائدہ ہے. چلیں اس کے اوپر تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ ہمیں جو ریزلٹس ہیں، یہ آگے جا کے میں بہت ڈیٹیل میں ڈسکس کروں گا، ایمان پہ بھی اور نیک اعمال، پریکٹیکل لائف پہ بھی. ہم لائف کے 3 اینگلز بنائیں گے، اس کے اوپر ڈیٹیل ڈسکشن کریں گے. ابھی صرف اتنا بتا رہا ہوں کہ آپ کے کنٹرول میں جو چیز ہے جس کے تھرو آپ پرسنل لائف کو 45% لائف کو چینج کر سکتے ہیں، وہ 2 پوائنٹ ہیں، ایمان اور نیک اعمال. پریکٹیکل لائف کو چینج کرنا اور اپنے بلیوز کو چینج کرنا. بیچ میں ایموشنز آتے ہیں وہ آٹومیٹکلی چینج ہو جاتے ہیں. تو بہرحال پریکٹیکل لائف میں آپ نے کہا نا کہ میں ریزلٹس کی جگہ کو چینج کر دیتا ہوں، میں ریزلٹس آخرت سے نکال کے دنیا میں ریزلٹس کی تمنا رکھتا ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ ریزلٹس مجھے دنیا میں ملنے چاہیے. تو پھر میرا گڈ اینڈ بیڈ، اچھا نیک اور اچھائی اور برائی وہی رہے گی یا بدل جائے گی؟ بدل جائے. تو یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ آخرت میں ریزلٹس ملیں گے اور آخرت میں ریزلٹس لینے والے کسی نے گارنٹی دی ہے وہ کوئی ہے؟ وہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ اگر کوئی کے پاس اس کا ڈیسیجن نہیں ہے، ہم لوگ خدا ہے کہ نہیں ہے وہی ریزلٹس کے بارے میں ڈیسائیڈ کریں گے. میں تمہیں آخرت میں ریزلٹس دوں گا، اس کی ہی کی طرف سے ہمیں کنفرمیشن آئی ہے تو ہم نے بلیو کیا ہے، تو ہمیں کنفرمیشن پہ بلیو ہوا ہے، تو تب ہمیں لگا ہے نا کہ 80% 90% ریزلٹس ہمیں آخرت میں ملیں گے، دنیا میں شاید ملے نہ ملیں. اور ریزلٹس کی جگہ دنیا نہیں ہے، آخرت ہے بیسیکلی. تو اسی کی بیس پر ہمیں پتہ چلے گا نا. پھر گڈ اینڈ بیڈ کا کرائٹیریا چینج ہو جائے گا. جو ریزلٹس دنیا کو مانے گا ریزلٹس کی جگہ کو، تو اس کی گڈ اینڈ بیڈ کا کرائٹیریا اور ہوگا. جو آخرت کو ریزلٹس کی جگہ مانے گا اس کی گڈ اینڈ بیڈ کا کرائٹیریا الگ ہو جائے گا. تو بہرحال اس پہ ڈیٹیل ڈسکشن انشاءاللہ بعد میں کریں گے. ابھی فی الوقت اتنا یاد رکھیں کہ اپنی پرسنل لائف، پرسنل کیپیسٹی میں جس چیز کو آپ چینج کر سکتے ہیں وہ 2 ہیں. ان کو چینج کریں گے تو آپ کی اپنی پاس جو چوائس ہے وہ چینج ہو جائے گا.
نمبر 1 ایمان, ایمان کے 6 پلرز. نمبر 2 اعمال صالحہ. جو پریکٹیکل لائف ہے, اعمال صالحہ ہیں, اس کے بیسیکلی 2 اینگل ہیں, انر سائڈ اور آؤٹ سائڈ. انر سائڈ جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں فیلنگز, ایموشنز, اور اس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے کیا کیا چینج لانا ہے. اور آؤٹ سائڈ اگر آپ کے جو لوگوں کو دکھتے ہیں ایکشن ری ایکشن, تو اس کو آپ اعمال صالحہ عام طور پہ لوگ کہتے ہیں اس کو. تو وہ اس میں آپ کا فیتھ سسٹم, عبادتیں آ جاتی ہیں, معاملات آ جاتے ہیں, خرید و فروخت, ٹرانزیکشن, سیل پرچیز کانٹریکٹ, شادی بیاہ, یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. اس کو ہم ڈسکس کریں گے. تو بہرحال یہ پریکٹیکل لائف میں آپ کی 2 چیزیں چینج کریں گے تو آپ کی پرسنل لائف تبدیل ہو جائے گی. تو یہ 45% کے بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو جائے گی. اچھا اگلی چیز ہے, اب آپ تبدیلی کرنا چاہتے ہیں, پرسنل لائف کو تو تبدیل کر دیا, آپ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں, سیل پرچیز ٹھیک کرتے ہیں, سب کچھ ٹھیک کرتے ہیں, لیکن معاشرے میں ایک رشوت لے بغیر کام نہیں ہوتا. تو 40% آپ کی پرسنالٹی پہ افیکٹ ہوتا ہے معاشرے کا, آپ کی سوسائٹی کا. تو سوسائٹی کو کیسے چینج کریں گے؟ تو سوسائٹی کو چینج کرنے کے لیے بیسک 2 پوائنٹس ہیں. نمبر 1 وتواصوا بالحق, جو حق ہے, جو صحیح ہے اس کی وصیت کرنا. جو حق ہے اس کو آرگو کرنا, دوسروں کو بتانا یہ حق ہے. حق کیا ہے؟ ایمان کس پہ لانا ہے, یہ حق کی تلقین ہے. نیک اعمال کیا ہیں, اچھے اور برے کا کرائٹیریا کیا ہے, اس کی تلقین کرنا یہ حق ہے. فرسٹ کہ لوگوں کو حق بتانا ہے, لوگوں کو صحیح کیا ہے یہ بتانا ہے. اور سیکنڈ وتواصوا بالصبر, جب آپ کسی کو بتائیں گے کہ یہ صحیح ہے اور یہ غلط ہے, تو وہ غلط نہیں مانے گا تو کیا کرے گا؟ آپ کو مشقتیں دے گا, آپ کے خلاف کھڑا ہو جائے گا, آپ سے لڑے گا. تو وتواصوا بالصبر, تو آپ نے صبر کی پھر تلقین کرنی ہے. صبر کی تلقین کیا ہے؟ صبر کی تلقین کے بیسک 3 اینگل ہیں. فرسٹ جو ہے صبر کی تلقین کیا ہے کہ جب بھی آپ حق پہ قائم ہوں گے تو فرسٹ صبر یہ کہ حق کو چھوڑنا نہیں ہے, نیکی کو چھوڑنا نہیں ہے. سیکنڈ صبر کی جو تلقین اینگل ہے, برائی کی طرف جانا نہیں ہے, یعنی حق پہ رکے رہنا ہے, نیکی پہ رکے رہنا ہے, نیکی پہ جمے رہنا ہے, نیکی کو نہیں چھوڑنا. اور سیکنڈ برائی کو اپنانا نہیں ہے. برائی میں دل کرتا ہے نا یہ بھی کر لوں, وہ بھی کر لوں, فلم دیکھ لوں, ڈرامہ دیکھ لوں, یہ کر لوں, گانے سن لوں, یہ دل کرتا ہے, لیکن اس کی طرف جانا نہیں, یہ بھی صبر ہے. تھرڈ اینگل صبر کا جو ہے, جو مشقتیں مصیبتیں آئیں گی اس پہ صبر کرنا, برداشت کرنا. تو یہ 3 مین اینگل ہیں صبر کے. تو بہرحال یہ آپ اگر پرسنل لائف اور پریکٹیکل لائف اگر آپ تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ نے ایک فارمولہ دیا ہے اس نقصان سے, جو دنیا کا نقصان ہو رہا ہے ہمیں, جس کی وجہ سے ہم کنٹرول نہیں کر پا رہے اپنی لائف کو. تو یہ 3-4 پوائنٹس دیے ہیں. 2 پوائنٹس جو ہیں وہ پرسنل لائف سے ریلیونٹ ہیں, اور 2 مین پوائنٹس جو ہیں وہ سوشل لائف سے ریلیونٹ ہیں. سوشل لائف کو چینج کرنے کے لیے ٹولز کے طور پر آپ استعمال کر سکتے ہیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر آپ دیکھیں تو پہلی محنت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایمان پہ تھی. ایمان کے 3 بنیادی اینگلز پہ کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محنت, رسالت پہ, آخرت پہ اور توحید پہ. اور دوسری بنیادی محنت جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کی تھی وہ پریکٹیکل لائف تھی, اعمال صالحہ کی تھی. مدینے میں آپ کو یہ نظر آئے گا کہ جو پریکٹیکل لائف ہے, جس میں سیاست بھی ہے, عدالت بھی ہے, جس میں معاشرت بھی ہے, نکاح بھی ہے, طلاق بھی ہے, جس میں معاشی مسائل بھی ہیں, سیل پرچیز کانٹریکٹ ہے, سود انٹرسٹ وغیرہ ساری چیزیں ہیں, جس میں فیتھ سسٹم بھی ہے, ایمان کا نظام ہے, جس میں عبادات ہیں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, یہ ساری پریکٹیکل لائف کی آپ کو مدینے میں ملے گی. اور مدینے کے اندر آپ دیکھیں گے وتواصوا بالحق, تو مکے اور مدینے دونوں میں معاشرے کے کنورجن کے لیے, اس کو کنورٹ کرنے کے لیے حق کی دعوت دی جاتی تھی. اور وتواصوا بالصبر, تو وہ اس پہ صبر کی بھی دعوت دیتے تھے. تو ہمارے یہ 4 پوائنٹس ہیں. اب میں اس کا کنکلوژن, اس کی سمری سم اپ کروں اس کو, تو بیسیکلی آپ کے کنٹرول میں پرسنٹیج تو سمجھانے کے لیے بتا رہا ہوں, کچھ چیزیں ایسے ہیں جو آپ کی لائف میں ٹوٹلی آپ کے کنٹرول میں نہیں ہیں. وہ آپ کی زندگی آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے, کہاں مرنا ہے, کہاں پیدا ہونا ہے, کیا کھا کے مرنا ہے, یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. لڑکا پیدا ہونا ہے, لڑکی پیدا ہونا ہے, یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے. اور سیکنڈ جو آپ کے کنٹرول میں ہے ڈائریکٹلی جو آپ کی پرسنل لائف کو چینج کر سکتی ہے, وہ ایمان اور نیک اعمال یہ آپ کے کنٹرول میں ہیں. یہی آپ کی چوائس ہے, اس کی بیس پر ریزلٹس اناؤنس کیے جائیں گے, اچھے اور برے کے, مجرم اور نیک کے. اور سوسائٹی کو اگر آپ بدلنا چاہتے ہیں تو 2 مین پوائنٹ ہیں کہ حق کی تلقین کرنا, امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا, اچھائی کو پھیلانا, برائی کو روکنا. اور دوسرا جو مین ہے وہ صبر کرنا. صبر کے میں نے 3 اینگل بتائے. فرسٹ جو ہے نیکی پر جمے رہنا, سیکنڈ برائی سے رکنا, تھرڈ جو ہے مصیبتوں پہ صبر کرنا. تو یہ بیسک آپ کے کنٹرول میں ہے. اگر یہ
ٹوٹل آپ اپنے سٹارٹ لے لیں گے, کام کرنا شروع کریں گے, تو آٹومیٹیکلی انوائرمنٹ بدل جائے گا, معاشرہ بدل جائے گا, سوسائٹی بدل جائے گی. نیکسٹ سلائڈ. ارتضا جاگو. پریویس نیکسٹ. اچھا اب آپ دیکھیں اوپر پریویس سلائڈ 44 پہ جائیں کہ پرابلمس کیا ہیں. کہ اگر ہم پرابلمس کو دیکھیں کہ پرابلمس کیا ہیں, تو پرابلمس کو ہم ڈیسائیڈ کریں کہ جب آپ اپنے آپ کو چینج کرنا چاہیں گے, اپنی پرسنل لائف کو چینج کرنا چاہیں گے, تو پھر آپ کی لائف میں پرابلمس آئیں گی. تو یہ 6 پرابلم جو آپ لوگوں کے سامنے میں نے رکھنے ہیں, یہ 6 پرابلم ہے. عام طور پہ آپ لوگ اس کی بیس پر چینج ہوگے. یہ ہائڈ کا سائڈ پہ آپشن آ رہا ہے آپ کی رائٹ سائڈ پہ, اس پہ ہائڈ کا کلک کر دو, ہائڈ ہو جائے گی. اچھا اب آپ دیکھتے ہیں کہ فرسٹ پرابلم کیا ہے. فرسٹ پرابلم جو ہے, جو میں پہلے ڈسکس کر چکا ہوں, یور پاسٹ. نیکسٹ سلائڈ پہ جائیں کہ آپ کا پاسٹ, یہ سب سے پہلا پرابلم ہے. یور پاسٹ ڈز ناٹ اکول یور فیوچر. کہ آپ کے پاسٹ کبھی بھی آپ کا فیوچر کے اکول نہیں ہو سکتا. یہ سلائڈ اگلی ڈسکس کر چکا ہوں کہ ہم پاسٹ میں پھنسے رہتے ہیں اور اپنے ماضی کو سوچ سوچ کے اپنے حال کو بھی تباہ کرتے ہیں, اپنے مستقبل کو بھی تباہ کرتے ہیں. نیکسٹ سلائڈ. آپ سلائڈ نمبر جو ہے 48 پہ چلے جائیں. ارتضا. سر جا رہا ہوں, ایک سیکنڈ. اچھا پیدل جا رہے ہیں, چلیں یہ ڈسکس کر چکا ہوں. یس سر. جی سر. ہے سیکنڈ جو پرابلم ہے وہ سیلف امیج, کہ آپ اپنے بارے میں سوچتے کیا ہیں. جی سب سے مین پرابلم آپ لوگوں کا سیکنڈ پرابلم, جس کی بیس پر آپ چینج نہیں ہونا چاہتے یا آپ چینج ہوتے نہیں ہیں, کہ آپ اپنے آپ کو لوگوں کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں. کیسے کہ لوگوں کی نگاہوں میں آفریدی جو ہے نا مشہور ہو گیا. تو آپ چاہتے کیا ہیں, آپ آفریدی بننا چاہتے ہیں, آپ کرس گل بننا چاہتے ہیں, رونالڈو بننا چاہتے ہیں, پتہ نہیں کیڑا خان بننا چاہتے ہیں, جو بھی آپ بننا چاہتے ہیں. تو بیسیکلی لوگوں کی نگاہوں میں اس کو شہرت ملی ہے, لوگوں کی نگاہوں میں اسے عزت ملی ہے, اسے پیسہ ملا ہے, اور آپ بھی چاہتے ہیں کہ مجھے عزت ملے, پیسہ ملے, شہرت ملے, اور اس کی بیس پر مجھے رسپیکٹ ملے, لوگ مجھے رسپیکٹ دیں. تب لوگوں کی نگاہوں میں کیونکہ کرکٹر کو رسپیکٹ مل رہی ہے تو آپ کرکٹر بننا چاہتے ہیں. لیکن کیا آپ کے اندر کرکٹر بننے کی ایبلٹی ہیں؟ کیا آپ کے اندر بالنگ کرنے کی, بیٹنگ کرنے کی ایبلٹیز ہیں؟ کبھی آپ نے اپنے اوپر کوسچن مارک لگا کے سوچا ہی نہیں. کیا پتا آپ سافٹ ویئر انجینئر اچھا بن سکتے ہو, کیا آپ ڈاکٹر بن سکتے ہو, کیا پتا آپ اکاؤنٹنٹ بن سکتے ہو, کیا پتا آپ جو ہے پولیس میں جا کے, وہاں پہ آپ فوج میں جا کے ایز اے کرنل, ایز اے مجاہد آپ کام کر سکتے ہو. آپ کے اندر ایبلٹیز کیا ہیں, آپ نے اپنے اوپر نہیں سوچا. آپ لوگوں کی نگاہوں میں دیکھتے ہیں کس کی عزت ہے. پھر آپ کے ماما بابا بھی کہتے ہیں وہ ڈاکٹر بننا ہے, تم نے ڈاکٹر بننا ہے, تم نے آرمی میں جانا ہے, تم نے اس میں جانا ہے, تم نے اس میں جانا ہے. وہ کیوں ڈیسائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو دوسروں کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ دوسروں کی نگاہوں میں یہ اچھا ہے اور یہ نہیں ہے. لہٰذا اپنے آپ کو اپنی نگاہوں سے دیکھیں, دوسروں کی نگاہوں سے دیکھیں. یہ سب سے جو ہے سیکنڈ پرابلم, جس کی وجہ سے آپ کبھی تبدیل نہیں ہوں گے, کبھی چینج نہیں ہوں گے. اگر چینج کرنا چاہیں گے بھی تو یہ آپ نے اپنے پرابلم کو ختم کرنا ہے. جی عمار. ارتضا نیکسٹ سلائڈ پہ جاؤ. You cannot ever live the life of your dreams by جی کیا کہنا چاہ رہے تھے سیٹلنگ. سر ایک چیز میں نے پوچھنی ہے. جی پوچھیے. سر ایسا ہے کہ سم ٹائم کوئی آئیڈیل بندہ اپنے آپ کو کسی کو مان لیتا ہے, تو پھر اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ فار ایگزامپل میں مانتا ہوں کہ انسپائریشن میں جو لیتا ہوں نا, مجھے جو آتی ہے اسٹیو جابس کو دیکھ کے, اور میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ میں ایپلس میں جانا چاہتا ہوں. اوکے. تو موسٹلی میرا یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی مطلب ہوتا ہے نا کہ ڈی موٹیویٹ ہوتا ہوں, تو اس کے میں لیکچر سنتا ہوں کام کرنے کے لیے. تو یہ ایک اچھی چیز ہے یا پھر یہ بری چیز ہے؟ اچھا اس کے اوپر میں کراس کوسچن کروں گا جس میں دوسرے لوگ بھی انوالو ہو جائیں, اور یہ ویسے میں نے ڈسکس کرنا تھا آگے جا کے, کہ یہ بتائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رول ماڈل ہیں یا نہیں ہمارے لیے؟ جی بالکل ہے سر. وہ تو سب سے پہلے وہ ہے, باقی بعد میں. نہیں, میں دوسرے اینگل سے کوسچن نہیں کر رہا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کے لیے نہیں, سب کے لیے ہیں. میں ایک اور اینگل سے کوسچن کر رہا ہوں. تو میں کہتا ہوں یہ جو رول ماڈل کا کانسیپٹ ہے یہ ویسٹ کا دیا ہوا ہے. ہمارے ہاں رول ماڈل نہیں ہوتے, ہم کسی کی لائف کو کاپی نہیں کرتے. مجھے یہ بتائیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مختلف اینگل سے جو شریعت کا حصہ نہیں ہے,
تو ہمیں جو چیز تعلیم میں دی گئی, یہ آگے میں نے ڈیٹیل میں ڈسکس کرنی ہے تاکہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے کہ دو چیزوں میں فرق ہے, کہ کسی کی لائف سے پرنسپلز اخذ کر کے ان پرنسپلز کو اپنانا, وہ جو فاؤنڈیشن اس کی لائف میں ایگزسٹ کرتی ہے ان فاؤنڈیشن کو اپنی لائف کا پارٹ بنانا, اس کی لائف میں جو پرنسپلز ہیں جن کو وہ فالو کر کے کامیاب ہو رہا ہے ان پرنسپلز کو اپنی لائف کا پارٹ بنانا, یہ الگ چیز ہے. اور کسی کی لائف کو کاپی کرنا, اس کو رول ماڈل کہتے ہیں, یہ کاپی کرنا الگ چیز ہے. تو یہ جو کاپی کرنے والا معاملہ یہ غلط ہے, یہ ہمیں اسلام نے نہیں سکھایا. کیسے نہیں سکھایا؟ کیسے نہیں سکھایا؟ اس کے لیے جو آخری ورڈ ہیں سلائڈ کے ریڈ کلر میں جو میں نے ریڈ ہائی لائٹ کیے ہیں, if you are different be different and do it with pride. کہ اگر آپ الگ ہو نا تو الگ ہو کے جیو. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ برائیاں کرو یہ کرو. اس کی میں ایگزامپل دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ سیلف امیج جو ہے یہ کسی کو کاپی نہیں کرنا. ہم نے صحابہ کی ایگزامپل دیں تو صحابہ میں دیکھیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ہیں, ان کو دیکھیں, حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو دیکھیں, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیکھیں, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھیں, حضرت عبد الرحمن بن عوف کو دیکھیں, حضرت مصعب بن عمیر کو دیکھیں, حضرت طلحہ کو دیکھیں, حضرت زبیر بن عوام کو دیکھیں, حضرت زید بن حارثہ کو دیکھیں. ان سارے صحابہ کو دیکھیں, سارے کے سارے, عبداللہ بن عمر کو دیکھیں, عبداللہ بن عباس کو دیکھیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. ان سارے صحابہ کو آپ دیکھیں, عمر بن عاص کو دیکھیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان سارے صحابہ کو دیکھیں آپ, کیا یہ سارے صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو 100% کاپی کرتے تھے؟ کاپی کا ورڈ یاد رکھیں, کاپی کرتے تھے؟ نہیں سر. تو وہ کس چیز کو لیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے؟ ان کی عادات, ان کے رولز کو, ان کی تعلیمات کو, ان کے دیے ہوئے پرنسپلز کو, ان کی سنہ کو. یعنی انہوں نے جو تعلیمات دی ہیں اس تعلیمات کو لیتے تھے, وہ ان کے ایکشن ری ایکشن کو ایکٹنگ کے تھرو کاپی نہیں کرتے تھے. اور ہمارے ہاں جو پرابلم ہوتا ہے بچوں کو جب کاپی کرنے کا آ جاتا ہے نا, تو اب وہ کیا کرے گا؟ مثال لے لیں, میں آپ کو آپ کی پریکٹیکل لائف میں لے جاتا ہوں, تو آپ نے کرکٹر بننا ہے فار ایگزامپل, یہ بچوں کو ذرا شوق ہوتا ہے, تو کیا کریں گے, وہ بلہ بھی نا آفریدی کی طرح پکڑیں گے, وہ گھمانا بھی آفریدی کی طرح. بھائی تمہارا اگر لیفٹ ہینڈ پراپر کام کرتا ہے, رائٹ ہینڈ پراپر کام نہیں کرتا, تو آپ آفریدی کی طرح بلہ نہیں گھما سکو گے. میں کرکٹ کھیلتا رہا ہوں, نہیں گھما سکو گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو کاپی کر رہے ہو, آپ اس کے رولز کو فالو نہیں کر رہے. تو اس لیے یہ جو ہے سیلف امیج کا جو سیکنڈ پرابلم ہے ہمارا, کہ آپ کسی کی لائف, کسی کے ڈریمز کو اپنی لائف میں فٹ کیوں کرتے ہو؟ کسی کی جو اچیومنٹس جو دکھتی ہیں لوگوں کو, اس کو اپنے, اس کے آئیڈیاز کو اپنی لائف میں کیوں فٹ کرتے ہو؟ someone else idea of what you should be doing with your life. کیوں اپنی لائف کو برباد کرتے ہو؟ It is simply impossible to be genuinely happy when you are not genuinely yourself. جب آپ نہیں بن سکتے تو کبھی بھی genuinely آپ happy نہیں ہوں گے. genuinely آپ happy تب ہوں گے کہ جب آپ وہ بننے کی کوشش کرو گے جو آپ کے اندر abilities ہیں. You must be yourself if you want to experience your true purpose in life. اگر آپ اپنی ٹرو پرپز ان لائف جو ہے اس کو اچیو کرنا چاہتے ہو, اس کو ایکسپیرینس کرنا چاہتے ہو, تو آپ وہ بننے کی کوشش کرو جو آپ ہو. There will be, اب آپ کو لگے گا there will always be someone prettier. کوئی بندہ آپ سے بڑا خوبصورت ہوگا, کوئی بندہ always be someone smarter, آپ سے smarter ہوگا, stronger ہوگا, richer ہوگا, younger ہوگا, but there will never be another you. آپ جیسا کوئی نہیں ہوگا کائنات. جیسا آپ کو اللہ نے بنایا نا, آپ جیسا کوئی نہیں ہوگا. تو آپ الگ اللہ نے بنایا, آپ کے اندر ابیلٹیز اللہ نے الگ رکھی ہیں, تو آپ اپنے اندر جھانک کے دیکھو آپ کے اندر کمال کیا ہے, اس کمال کی بیس پر اپنی پریکٹیکل لائف کو جیو. اگر آپ چینج کرنے کے لیے کسی کو رول ماڈل بناؤ گے نا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. آپ کسی کو رول ماڈل نہ بناؤ, آپ اپنی اندر کی صلاحیتوں کو, اپنے مزاج کو, آپ کو غصہ آتا ہے, آپ کے اندر شرم و حیا ہے, یہ ساری کوالٹیز ہوتی ہیں انسانوں کے اندر, الگ الگ ہوتی ہیں. تو پھر آپ اپنے آپ کو ریلیٹ کرو, شرمیلا صحابی کون تھا, اور فلاں مثلا آپ میں سے جو بچیاں ہیں وہ صحابیات کو دیکھیں, فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, ماریا قبطیہ ہیں, اسی طرح جو ہے ام المساکین ہیں, اسی طرح جو ہے زینب بنت جحش ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم عنہن. یہ ساری جو صحابیات ہیں ان کو دیکھیں, ان آپ کی نیچر ان میں سے کس کے ساتھ ملتی ہے؟ کیا ام سلمہ کے ساتھ ملتی ہے, کیا سودا کے ساتھ ملتی ہے, کیا ماریہ کے ساتھ ملتی ہے, زینب کے ساتھ ملتی ہے, عائشہ کے ساتھ ملتی ہے رضوان اللہ علیہن اجمعین, ان میں سے کس کے ساتھ ملتی ہے؟ تو آپ کو پتہ لگے گا اس کو غصہ آتا تھا, مجھے بھی غصہ آتا ہے, تو اس نے اپنے آپ کو کنٹرول کیسے کیا؟ ان رولز کے تھرو کنٹرول کیا, تو آٹومیٹکلی آپ کی لائف میں چینج آنا شروع ہو جائے گا. تو بہرحال یہ سیکنڈ پرابلم جو آپ کی لائف میں ہے, میں تھوڑا شارٹ میں ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا, لیکن آپ لوگوں نے تھوڑا لمبا اس کو کوسچن ریز کر دیا, تو چلیں خیر. اچھا اگلا نیکسٹ سلائڈ پہ جائیں.
نیکسٹ سلائڈ پہ ریپیٹ یور سیلف ایوری ڈے. تو لہٰذا یہ جو چیزیں, اچھا ویسٹ کیا کرتا ہے, انہی سینٹینسز کو ریپیٹ کروائے گا آپ سے, لیکن ویسٹ جو ہے وہ رول ماڈل سامنے رکھ کے ریپیٹ کروائے گا. تو اس لیے ان کے پاس رولز نہیں ہیں, ان کے پاس پرنسپلز نہیں ہیں, ان کے پاس اچھے برے کی تمیز کا کرائٹیریا نہیں ہے, آپ کے پاس ہے. تو اب یہاں پہ آپ اپنے اینگل سے دیکھیں گے, قرآن حدیث جو بھی چیزیں ہم بعد میں ڈسکس کریں گے, پھر میں اس کو نیچر سے ریلیٹ بھی کروں گا. تو آپ اس میں ریپیٹ کریں گے, آئی ایم ڈفرنٹ, دیٹس وائی آئی ون. میں الگ ہوں تو اس لیے میں دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہوں. آئی ایم یونیک اینڈ دیٹس وائی آئی ایم اے گریٹ. کہ میں یونیک ہوں, دوسروں سے الگ ہیں, اس وجہ سے میں بڑا ہوں. تو یہ جتنے لوگ بھی ہیں نا, یہ بل گیٹس ہو گیا, جتنے لوگ بھی ہیں, ان کے اندر یہ یونیک اینگل تھا, اس کو انہوں نے استعمال کیا, انہوں نے یوز کیا. ہر بندے کے اندر ہے, کافر ہو, مسلمان ہو, اچھا ہو, برا ہو, سب کے اندر ایک یونیک اس کے اندر اینگل ہوتا ہے, وہ الگ ہوتا ہے دوسروں سے. لیکن اگر وہ دوسروں کو کاپی کرتا رہے گا تو اس کے اندر کی جو ایبلٹیز ہیں وہ مر جائیں گی. آئی ایم ناٹ لائک اینی ون ایلس آن دس پلانٹ. میں آپ کی کوئی ایک بھی اس پلانٹ پہ ایک جیسا نہیں ہے. جنہوں نے ڈاکٹری میں چیزوں کو پڑھا ہے, تو ڈی این اے جب ہوتا ہے, کسی کا ایک ڈی این اے دوسرے سے ڈی این اے میچ کھاتا ہے؟ نیور. نو سر. فنگر پرنٹس کیوں نہیں کھاتے؟ کیوں اللہ نے ایسی ڈیزائننگ کی ہے؟ وجہ اس کی تم کسی اور پرپز کے لیے, کسی اور ایم کے لیے بنے ہو. آئی ایم گریٹفل فار ہو آئی ایم بیکمنگ, آئی ایم گریٹفل فار ہو آئی ایم, جو میں ہوں میں اس کے لیے گریٹفل. تو بہرحال یہ سلائیڈز ہیں, ان کو ریپیٹ کریں. نیکسٹ سلائیڈ پہ جائیں آپ لوگ. تھرڈ جو آپ لوگوں کا پرابلم ہے, جس کی بیس پر آپ لوگوں کی لائف چینج نہیں ہوتی, فوکس, انٹینشن, فوکس. نیکسٹ سلائیڈ. آپ کا فوکس کس چیز پر ہے؟ سب سے بڑا پرابلم اسٹوڈنٹ لائف میں بھی, پریکٹیکل لائف میں بھی, کہ یور اٹینشن, یور فوکس مسٹ بی آن ایفرٹس ناٹ آن آؤٹ کمس. اور ہمارا سارے کا سارا فوکس آؤٹ کمس پہ ہوتا ہے, ایفرٹس پہ نہیں ہوتا. اور آؤٹ کمز ہمارے کنٹرول میں ہیں یا ایفرٹس ہمارے کنٹرول میں؟ گڈ, ایفرٹس. جب آؤٹ کمز آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے اور فوکس آپ کا اس پہ ہوگا, 100% فوکس کی بات کر رہا ہوں. ایک ہوتا ہے نا مائنڈ میں ریزلٹس کو سامنے رکھ کے ایفرٹس کرنا, یہ برا نہیں ہے, یہ تو قرآن میں جگہ جگہ ہے. بشیروں و نذیرہ, اللہ جنت کی خوشخبریاں دیتے ہیں, جنت کے بارے میں بتاتے ہیں. تو یہ ریزلٹس مائنڈ میں رکھ کے ہم دنیا میں کام کرے ہوتے ہیں, لیکن ان ریزلٹس پہ فوکس کریں گے تو دنیا میں کام نہیں ہوگا. فوکس ہمارا اپنے ایفرٹس پہ ہونا چاہیے, اپنی پریکٹسز پہ ہونا چاہیے, اپنے کام پہ ہونا چاہیے, ریزلٹس پہ نہیں ہونا چاہیے. اور جب آپ کام پہ فوکس کریں گے, ریزلٹس ملیں گے نہیں ملیں گے؟ بالکل ملیں گے, obvious ہے ملیں گے آپ کو. لیکن اگر آپ کا فوکس 100% ریزلٹس پہ ہوگا اور تھوڑا سا بھی آپ کے مائنڈ میں آیا کہ یہ ریزلٹس چینج نہیں ہو رہے, تو آپ کی ایفرٹس کم ہو جائیں گی یا بڑھ جائیں گی؟ ڈی موٹیویٹ ہوگا. تو موٹیویٹ ہونے کے لیے ایفرٹس کو مائنڈ میں تو آؤٹ کمز کو مائنڈ میں تو رکھنا ہے, لیکن 100% فوکس جو ہونا چاہیے وہ آپ کا ایفرٹس پہ ہونا چاہیے. نیکسٹ سلائڈ پہ چلیں. سکسیس جو ہے یہ ڈیپینڈ کرتی ہے کس پہ؟ ایفرٹس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے, آؤٹ کمز پہ ڈیپینڈ نہیں کرتی. نیکسٹ سلائڈ. کہ بی مور ٹو گیٹ مور. اگر آپ بڑے بننا چاہتے ہو اور بڑے بننا چاہتے ہو تو بی مور ٹو گیٹ مور. جتنی زیادہ ایفرٹس کرو گے اتنے زیادہ آپ پاؤ گے. نیکسٹ سلائڈ. فورتھ پرابلم, یہ میں پہلے تھوڑا سا ڈسکس کر چکا ہوں, اسی کو میں لنک کروں گا. فورتھ پرابلم, اسپیسیفک ڈیفیکلٹ گولز. کہ آپ اپنے گولز ہیں, آپ نے ایک پروگرام, اس ڈگری کو آپ نے اچیو کرنا ہے, تو اسٹیپ آپ نے کیا کیا؟ جیسے میں نے بلی والی ایگزامپل دی تھی, شاید میں آپ میں سے کسی کو یاد ہوگی, کہ آپ ڈائیو پہ سفر کر رہے ہیں اور ڈائیو پہ آپ 15 منٹ کا اسٹے تھا, وہاں پہ آپ کو بلی نظر آئی. تو وہ کیا ہے؟ اسپیسیفک ڈیفیکلٹ گولز آپ کے راستے میں آتے ہیں اور آپ اپنی ڈگری سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. اب آپ کی لائف میں یہاں کیا آئیں گے اسپیسیفک ڈیفیکلٹ گولز؟ کہ آپ کے سر نے کہا آپ اسائنمنٹ نہیں کر سکتے. ایک سر نے کہا نا میرے پیپر میں میرے سبجیکٹ میں اے گریڈ لے کے دکھاؤ تو تم مرد کے بچے ہو ہیں. تو آپ نے کہا ٹھیک ہے, ہو گیا سر. باقی سبجیکٹ, یہ اسپیسیفک ڈیفیکلٹ گول ہے جو آپ نے سیٹ کر لیے. اس کی بیس پر آپ کے 5 سبجیکٹ اگنور ہو جائیں گے, آپ کا سی جی پی اگنور ہو جائے گا, آپ کا ٹوٹل سبجیکٹ اگنور ہو جائے گا. تو اسی طرح آپ جب یونیورسٹی میں آتے ہیں, اسپیسیفک ڈیفیکلٹ گولز لائن مارتے ہو, پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہو آپ لوگ, بلیاں بلے سب کچھ ادھر ادھر, کچھ پتہ نہیں چلتا آپ لوگوں کا. تو اب یہ جو گولز آپ سیٹ کرتے ہو یونیورسٹی میں آنے کے بعد, آپ کو یہ دنیا اچھی لگنے لگتی ہے, ان گولز کی بیس پر جو مین گولز لے کے آتے ہو یونیورسٹی میں وہ اگنور ہو جاتے ہیں. موسٹ پیپل ہیو لمیٹنگ بلیفز اینڈ سو دیئر لائف از لمیٹڈ. تو آپ اپنی لائف پہ بلیفز لمیٹڈ ہو جاتے ہیں. کیسے؟ کہ آپ نے مائنڈ میں یہ رکھا ہے کہ میں نے یہ اچیو کرنا ہے, میں نے اس سے دوستی لگانی ہے, میں نے نا اس کو خوش کرنا ہے,
मैंने UMT ग्रीन में जाकर डिस्कशन करनी है, दिखाना है लोगों को कि मैं कर सकता हूँ। ये क्या है? लिमिट्स लगा दी अपने माइंड पे, अपने बिलीव्स पे, अपने गोल्स पे। देन आपकी लाइफ में जो मेजर गोल्स थे, जो आपकी लाइफ के गोल्स थे, वो इग्नोर हो जाएंगे। तो फोर्थ प्रॉब्लम आपकी लाइफ में ये है। अच्छा, इसी तरह आप अपनी लिमिट लगा देते हो अपनी लाइफ पे, नहीं फिफ्थ पे ना जाए, अभी फोर्थ पे ही। आप अपनी लाइफ पे लिमिट लगाते हो। कैसे लिमिट लगाते हो? आप ये सोचते हो कि ये मैं नहीं कर सकता, मैं डॉक्टर नहीं बन सकता, मैं ये काम नहीं कर सकता, मुझसे ये काम नहीं होगा। ये आपने अपने माइंड में लिमिट्स लगा दी हैं, तो इसकी वजह से वो आपसे जिंदगी में वो काम होता ही नहीं है। अरे भाई, जो काम आपको नहीं भी आता, ट्राई करके तो देखो ना। अगर आप अपने माइंड में वो जो बिलीव्स पर जो लिमिट लगाई है उसको खत्म करोगे, ट्राई करके देखोगे, तो हो जाएगा। दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है वो कोई इंसान ही कर रहा है ना, वो आप जैसा इंसान ही है। तो जब वो आप जैसा इंसान कर रहा है तो इसका मतलब वो पॉसिबल है, इम्पॉसिबल नहीं है। इम्पॉसिबल तब होता है जब आप लिमिट्स लगाते हैं अपने माइंड पे, अपने माइंड पे चौकीदार बैठा देते हैं और कहते हैं मैं ये नहीं कर सकता, मुझसे ये नहीं होगा, ये हो ही नहीं सकता, ये नामुमकिन है। ये जो माइंड पे आपके बिलीव्स, लिमिट्स लग जाती हैं बिलीव्स की ना, इसकी बेस पर आपकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है वो लिमिटेड हो जाती है। नेक्स्ट, सेकंड लास्ट प्रॉब्लम, फिफ्थ प्रॉब्लम, सेकंड लास्ट प्रॉब्लम, हैबिट्स। सबसे एक और बड़ा प्रॉब्लम जिसकी वजह से आपकी लाइफ चेंज नहीं होगी, बस यहीं पे रहें, जिसकी वजह से आपकी लाइफ चेंज नहीं होगी, वो आपकी हैबिट्स हैं। अच्छा, अब एक बात बताएं कि कोई एक हैबिट आप बताएं जो आपकी बुरी है और उसकी वजह से आपकी सारी लाइफ डिस्टर्ब हो रही है। कोई एक हैबिट सोच के बताएं कि आपकी कोई एक हैबिट, कोई एक आदत बुरी है और उसकी बेस पर आपकी सारी लाइफ का कचरा बन रहा है। Sleeping schedule. गुस्सा? गुस्सा। अच्छा, एक मिनट, गुस्से के पीछे भी वो एक और हैबिट है। गुस्से को सर मैं कहूँगा लापरवाही, मतलब लापरवाही भी है, लेकिन इतनी ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव नहीं जी। और जो आप सब सर पूरी रात जागना और दिन में सोना, जो आप सब यूथ में कॉमन है। गुड सुस्ती जी। अब मैं जो अभी किसने कहा पूरी रात जागना और दिन में सोना? सर मैंने कहा। ओ, आपका नाम भी तो कुछ होगा। सर मनाहिल। अच्छा, मनाहिल ऐसा है, मनाहिल ऐसी, यही मैं एग्जांपल यहाँ पे डिस्कस करता हूँ कि हैबिट्स और बहुत सारी बुरी हैं, लेकिन इस वक्त जो आप लोगों के लिए बुरी हैबिट है वो मैं लिंक करूंगा, फिर आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि कितनी बुरी है। देखें, आपके पास एक सिस्टम है, मेरे पास दूसरा सिस्टम रखा हुआ है, उसमें अगर चार्जिंग ना हो प्रॉपर तो आपके पास कितने अच्छे सॉफ्टवेयर क्यों ना हो। आपके पास मोबाइल है, कोई भी अच्छा मोबाइल है, S50 है, कोई भी अच्छा मोबाइल आपके पास है, लेकिन उसके अंदर सॉफ्टवेयर कमाल के हैं, एप्लीकेशंस कमाल की हैं, गेमें कमाल की हैं, सब कुछ है, लेकिन बैटरी चार्जिंग नहीं है, तो आप उसके सारे फीचर्स यूज कर सकते हैं? नहीं। नो सर। अच्छा, वो तो मोबाइल है, वो तो मोबाइल है जिसकी वजह से ये सिर्फ फीचर यूज नहीं कर सकेंगे। आप अपनी पर्सनल लाइफ में देखें, अब मैं थोड़ा लिंक करूं आपकी, जो आपकी सोने की हैबिट है, ये मेन हैबिट है, इसकी वजह से क्या क्या डिस्टर्ब होता है। नंबर 1, आपकी मेंटल हेल्थ, कि आप जो सोचना चाह रहे होते हैं वो सोच नहीं सकते, जो आप माइंड में क्रिएशन कर सकते हैं वो कर नहीं सकते। आपका माइंड क्रिएटर नहीं रहता, क्रिएशन नहीं कर सकता, क्रिएटर नहीं रहता, क्रिएटिव माइंड नहीं होता आपका माइंड डल हो जाता है। सेकंड प्रॉब्लम जो आपकी नींद पूरी न होने की वजह से आता है, वो आता है आपका मैदा डिस्टर्ब हो जाता है, आपका खाना हजम नहीं होता, आपके जिस्म को खाना लगता नहीं है, आपकी तेजाबियत, एसिडिटी और बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं मैदे के, नींद पूरा ना होने की वजह से होते हैं। थर्ड मेन प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आता है कि आपका जिस्म ढीला ढीला होता है, आप फ्रेश नहीं होते, आप जो है स्ट्रांग, आप एक्टिव नहीं होते, ये चेंज आता है। फिर आपके अंदर और क्या चेंज आता है? चिड़चिड़ापन आ जाता है, किसी की बातें बुरी लगती हैं, गुस्सा आता है, बात टीचर की समझ नहीं आती, बातों को कनेक्ट नहीं कर पाते। ये सारी चीजें जो हैं आपकी सारी की सारी कनेक्ट हैं किसके साथ? आपकी नींद के साथ। अच्छा, नींद पे ना इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे एक रिसर्च हुई है, तो उसमें ये आया है कि जब रात का वक्त होना शुरू हो जाता है, अंधेरा छाता है और सूरज डूबना शुरू हो जाता है, तो एक चेंज आता है बॉडी के अंदर। वो चेंज ये मैसेज दे रहा होता है बॉडी को कि सो जा। जो जो टाइम ज्यादा गुजरता चला जाता है, अंधेरा ज्यादा होता चला जाता है, तो ये चेंज बढ़ता जाता है और बॉडी में मैसेज ज्यादा स्ट्रांगली आता है कि सो जा, यू हैव टू स्लीप। ये बार बार वो उसको कम्युनिकेट कर रहा होता है वो चेंज। और जब सुबह की अजान होती है, सुबह की अजान बेसिकली होती है उस टाइम जिस वक्त सूरज अपनी जगह से निकलना शुरू होता है, अभी सामने नहीं आता, सामने आते आते उसको तकरीबन 1.5 घंटा लग जाता है।
تو اس وقت جب سورج نکلنا شروع ہوتا ہے تو یہ جو باڈی کا چینج ہے یہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور اس وقت میسج آ رہا ہوتا ہے باڈی کا کہ جاگنے کا ٹائم ہو گیا. اچھا اب ایک ایگزامپل دوں, اگر آپ نے اپنا موبائل چارج کرنا ہے, اب میرے پاس اس وقت سامنے رکھا ہے میٹ 10, ہواوے کا میٹ 10 ہے, اس کو چارج کرنا ہو اور میں نوکیا 3310 کی چارجر لگا دوں تو کتنی دیر میں چارج ہوگا؟ جلدی ہو جائے گا یا ایک دن لگے گا, 2 دن لگ جائیں گے؟ سر کرے گا ہی, نہیں وہ میں ٹائم لگے گا. گڈ. اور اگر میں نوکیا 3310 کو میٹ 10 کا چارجر لگا دوں تو نوکیا 3310 جلدی چارج ہوگا یا دیر سے چارج ہوگا؟ فٹافٹ. اب آپ سنیں کہ جو رات عشاء کے بعد کا ٹائم ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن میں مختلف جگہ مختلف ہدایات ہیں. کیوں ہیں؟ تو اس کو میں آج کی ریسرچ سے لنک کروں گا. اگر آپ لوگ نا سلیپ مینجمنٹ پہ سیشنز پڑے ہوئے ہیں, یوٹیوب پہ بھی ہیں, ادھر ادھر بھی ہیں, آپ سنیں ان کو جا کے. میں ابھی ڈسکس نہیں کروں گا, صرف آئیڈیا دیتا ہوں کہ سلیپ مینجمنٹ پہ وہ آپ کی نیند کے سائیکل کو ڈسکس کرتے ہیں. تو نیند کے سائیکل میں یہ سمجھیں کہ آپ کی نیند کے پہلے جو 3 گھنٹے ہیں اس میں 1 گھنٹے میں آپ کا جسم کی 3 گھنٹے چارجنگ ہوتی ہے. یعنی اگر آپ 3 گھنٹے سوئیں گے تو 9 گھنٹے کی چارجنگ ہو جائے گی. تو پہلے 3 گھنٹے میں ہر گھنٹے میں آپ کی بیٹری فل ہوتی ہے 3 گھنٹے کے لیے. تو 3 گھنٹے پہلے سوئیں گے. بند کر دے بھائی, کون شور کر رہا ہے؟ اچھا, آپ لوگ جو ہے پہلے 3 گھنٹے میں فی گھنٹہ جو آپ لوگوں کی چارجنگ ہوتی ہے 3 گھنٹہ, آخری جو 3 گھنٹے ہوتے ہیں وہ پر گھنٹہ جو آپ کی چارجنگ ہوتی ہے وہ 1 گھنٹہ. تو اس طرح آپ 6 گھنٹے سوئیں تو 12 گھنٹے کی چارجنگ ہو جاتی ہے آپ کی. لیکن جو صبح جاگنے کا ٹائم ہے اس میں اگر آپ 3 گھنٹے سوئیں گے تو آپ کی بیٹری کی چارجنگ 1 گھنٹے کے لیے ہوگی. یعنی آپ 3 گھنٹے چارجنگ پہ لگائیں گے تو بیٹری اتنی چارج ہوگی آپ کی جو 1 گھنٹہ چلے گی. آپ 6 گھنٹے سوئیں گے صبح کے وقت میں تو آپ کی بیٹری 2 گھنٹے کے لیے چارج ہوگی آپ کی بیٹری. پھر کیا ہوگا جب آپ رات کو جاگیں گے, جو سونے کا ٹائم ہے, تو صبح کلاس میں جب آپ بیٹھے ہوں گے تو نوکیا 3310 کی طرح آپ کی بیٹری کر رہی ہوگی ٹاؤن ٹاؤن ٹاؤن. ایسے کرتی نہیں کرتی؟ صبح جب ٹیچر پڑھا رہے ہوتے ہیں سیکنڈ سلاٹ تھرڈ سلاٹ میں آپ کی آنکھیں چپک رہے ہوتے ہیں اور ٹاؤن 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 ہو رہا ہوتا ہے نا؟ نہیں ہو رہا؟ ایسا ہی ہے سر. تو اب آپ اس کو لنک کریں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اسلام نے اس ہیبٹ کو درست کیسے کیا. آپ پہلی بات آپ سے فرمایا کہ نہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن السمر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کے بعد گپ شپ کرنے سے, قصہ گوئیاں, کہانیوں کو ہنیوں سے منع کر دیا. اب آپ دیکھیں فیس بک چیک کرنا, واٹس ایپ چیک کرنا اور ویڈیوز بیک ٹو بیک ویڈیوز چیک کرنا, یہ قصہ کہانیوں میں آ جاتا ہے. سیکنڈ, آپ سے فرمایا کہ الصبحۃ, صبح کی جو نیند ہے, تمنع الرزق, رزق کو روکتی ہے. ایک دفعہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو رہی تھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو پاؤں سے ٹھوکر مار کے, جا رہے فاطمہ اشہدی رزق کا ربی کی, اٹھو اللہ کا رزق تقسیم ہو رہا ہے, تم جہاں سوئی پڑی ہو کیا؟ یعنی صبح کے وقت رزق تقسیم ہوتی ہے. آپ سے فرمایا کہ صبح کے وقت میں میری امت کے لیے برکت رکھی گئی ہے. یعنی صبح کے وقت میں جو امت میری تجارت کرے گی تو اس میں برکت ہوگی, وہ زیادہ کام آئیں گی چیزیں. تو اسی طرح تہجد کی فضیلت کہ تہجد میں رب کائنات آخری آسمان پہ آتے ہیں اور اپنے بندوں سے کہتے ہیں ہے کوئی مانگنے والا, تو کائنات میں ہر بند سونے والے ظاہر ہے کہاں سے مانگیں گے. تمہارے یہ ساری احادیث کو آپ کنیکٹ کریں تو یہ آپ کی بیسک ہیبٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ اس ہیبٹ کو پراپر ہو, جس کی وجہ سے آپ کا جسم پراپر ایکٹیولی کام کر رہا ہو. اچھا, لاسٹ ایک ایگزامپل اس پہ کوڈ کر کے میں آگے چلتا ہوں. اس کے اوپر نیٹ پہ آپ سرچ خود کیجیے گا. مغلیہ امپائر کا آخری جو بادشاہ تھا وہ کون تھا؟ کسی کو یاد ہے؟ کوئی ایک شعری سنا دیں ان کا. بہادر شاہ ظفر. کوئی شعری سنا دو ان کا, بہادر شاہ ظفر کا, کسی کو یاد ہے؟ یہ جو ہے نا, ان حسرتوں سے کہہ دو کہیں اور جا بسیں, اتنی جگہ کہاں ہے دل زار زار میں, دل زار زار میں. اور یہ جو ہے نا کہ نہ کسی کے دل کا سکون ہوں نہ کسی کے دل کا قرار ہوں, آپ لوگوں نے پڑھی بھی ہوں گی میٹرک وغیرہ میں. تو ڈروے کائنات میں, ہاں, تو یہ ساری یہ جو اتنا, ہاں جی اتنا بدبخت ہے اتنا بدنصیب ظفر قبر دفن کے لیے 2 گز روئے زمین بھی نہ کائنات ملی, میں, 2 گز زمین بھی نہ ملی روئے کائنات میں, 2 گز زمین کوہ یار میں. یار کوہ یار میں, کوہ یار میں. سر ایک اور شعر بھی ہے کہ مان کریے وارثاں دا, رب بے وارث کر مارتا ہے. اچھا جی, اب آپ تھوڑا سا اس کو لنک کر لیں اور پڑھیں دا لاسٹ
जो किंग है, इसके ऊपर ना एक विलियम है अंग्रेज, उसने इसके ऊपर एक बुक लिखी थी, तो उसको अगर आप पढ़ना चाहें पढ़ें, कभी मैं देख के उसकी बुक को शेयर भी कर लूंगा आपसे, अभी मेरे पास देखना पड़ेगा। तो बहरहाल उसमें उम्र बताऊं कि पहले तो एक पॉइंट ये बता दूं, रंगून के अंदर इसको कैद किया गया और ये वहीं पे 4 साल कितना अरसा कैद रहा। 57 में कैद, 57 में कैद किया, 61 में इस बादशाह जफर का इंतकाल हुआ। इसके जवाल की रीजन क्या थी, आप सुने जरा एक पॉइंट। जो अंग्रेज थे वो सुबह 3:30 बजे उठते थे और सुबह 5:30 बजे तक, 4:30 5:30 बजे तक अपनी परेड कंप्लीट कर लेते थे, नाश्ता लेते थे, बाकी वर्किंग करते थे, विजिट करते थे, और 11:30 से 12 बजे अपना टोटल वर्क कंप्लीट करके स्नैप लेने के लिए, कैलुला करने के लिए, थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए आधे घंटे के लिए चले जाते थे और खाना खाते थे। और ये जो थे बहादुर जफर और इसके जो भी हवारी थे, जो लोग थे, ये रात 2-3 बजे तक रंग रलियों में और कबाब शबाब में वक्त गुजारते थे, शराब में वक्त गुजारते थे, और सुबह 12-12:30 बजे इनकी आंख खुलती थी और इनकी कनीजें जो है इनके पाँव धुलाती थी, मुंह धुलाती थी, और उस वक्त इनकी सुबह होती थी। रूटीन, कायनात की फितरत को इन्होंने बदल के रख दिया था। और जब बादशाह बहादुर शाह जफर के उनके शहजादों को कैद किया गया तो अंग्रेजों ने कहा चलो, तो उन्होंने कहा हमें कनीज साहिबा जो हैं हमें जूते पहनाएगी तो हम चलेंगे। तो ये उनका आगे सेक्शन था, यानी इतने नाजों नैम में पले थे। और उन्होंने कहा यहाँ कनीज वीज कुछ नहीं पहनाने वाली, चलो चलना है, तो बड़े जोर से। तो यहीं भी जवाल आया है, तो ये बहुत बड़ी हैबिट है। स्लीप मैनेजमेंट जो है ना, इसको डिस्टर्ब करने वाली बहुत सारी चीजें हैं, और फिर कभी मौका मिलेगा डिस्कस करेंगे। तो 5th जो प्रॉब्लम है आपकी लाइफ में, वो आपकी हैबिट्स है। आप अगर किसी चीज, कोई चीज पीते हैं, पिलाते हैं, सिगरेट मिगरेट, सूटा मूटा जो भी है, छोड़ दें उसको। आपकी हैबिट गलत सोने की है, छोड़ दें उसको। आपकी हैबिट गलत खाने की है, छोड़ दें उसको। अगर आप अपनी हैबिट्स को चेंज नहीं करेंगे, आपकी जिंदगी में चेंज कभी नहीं आएगा। आपको मोबाइल फोबिया हो गए, मोबाइल के पीछे पड़े हुए हैं और हर वक्त मोबाइल के साथ टच ही हैं, तो आप मोबाइल की हैबिट को कम नहीं करेंगे, बर्बाद हो जाएंगे। अच्छा ये बताएं, मोबाइल के साथ इंसान क्यों ज्यादा लिंक होता है, ज्यादा भाई मोबाइल की आदत क्यों ज्यादा बढ़ गई, उसके पीछे रीजन क्या है? उसको खत्म कर दे, मोबाइल आपके हाथ से छिन जाएगा। अगली स्लाइड करो, इनको जवाब मिल जाए भाई, जल्दी करो, क्विज भी तो लेना आप लोगों का। इंटरनेट इनसिक्योरिटीज होती है। इंटरनेट भाई, इंटरनेट। अगर इसका क्या तरीकाकार होना सर? सॉरी आपकी बात काट रहा हूँ। क्विज का तरीकाकार अभी हो जाएगा, आप टेंशन दे के, वो कहते हैं ना कि वो करते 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 आखिर में जो क्विज लेंगे भाई आप लोग 66 68 मुझे कहाँ से मिलेंगे? तो अभी क्विज के बहाने मिल गए आप लोग, क्या ख्याल है? क्विज हो जाएगा भाई, क्यों टेंशन लेते हो? आपके ग्रेड्स अच्छे आ जाएंगे। सर में दर्द शुरू हो रही है। क्यों? बहुत दर्द है सर। बस सर क्विज के बहाने सबने लेक्चर ले लिया। डबल काम क्लासेस, क्लास भी ले रहे हैं, साथ काम भी कर रहे हैं, तो और ऊपर से क्विज की टेंशन भी है, तो सर में दर्द ही होगा। ओहो, अगर आपको क्लास बोरिंग लग रही है तो आप क्लास क्विट कर सकते हैं। आप लोग क्विज नहीं करना चाहते हैं तो आप क्विज छोड़ दें। नहीं मैं सही कह रहा हूँ, क्विज छोड़ना चाहते हैं छोड़ दें। नहीं सर, वो सर नहीं, रियल में सर में दर्द था, इसलिए वो कहते हैं कि क्विज ले लेते हैं टाइम से। नहीं टेंशन ना ले, क्विज की टेंशन क्यों लेते हो भाई? मैं फेल नहीं करता, आप लोगों को पता है मेरे बारे में? नहीं पता सर, फर्स्ट टाइम ही आपसे पढ़े। थैंक यू सर, थैंक नहीं बिल्कुल सर, मतलब आप वाकई फेल करते हैं, इसको ऑपोजिट समझ लें फिर। नहीं ऑपोजिट ना समझें। देखें, जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आपकी जिंदगी है नहीं, भला जिंदगी का इम्तिहान ले, आप फेल हो जाएंगे, ये हो सकता है? हो भी सकता है। हाँ, जिंदगी के इम्तिहान में तो सभी फेल होते हैं, हो भी सकता है। शक हो गया अपनी जिंदगी के बारे में, आप लोगों से आपकी जिंदगी के बारे में पूछे आप लोग फेल हो जाएं, ये नहीं हो सकता। हाँ, फेल तब होंगे जब आप लोगों की जिंदगी का पता ही नहीं अपनी जिंदगी का। तो चलें खैर, अब इसको कंक्लूड करते हैं। बस 4 पॉइंट्स फटाफट निकाल दूंगा, 5 to 10 मिनट्स। 312 है, 322 पे खत्म कर दूंगा इसको। अच्छा, लास्ट प्रॉब्लम है आप लोगों का इंटरनेट। इंटरनेट में क्या होता है, इसको थोड़ा सा लिंक करूंगा आपकी पर्सनल लाइफ से, प्रैक्टिकल लाइफ से, आपकी जो है एजुकेशनल जो लाइफ है आपकी, इससे। नेक्स्ट स्लाइड पे जाना जरा इर्तिजा। अरे जाग जा भाई, ये होता है आप लोगों के साथ, ये होता नहीं होता? यस सर। जब आप लोग ना ईमेल चेक करने का पड़ते हैं, एलएमएस चेक करना है, सर ने स्लाइड्स अपलोड की है या नहीं की, और एलएमएस चेक करते करते ऊपर से एक मैसेज आता है व्हाट्सएप पे कि हिरा हिज टाइपिंग, या कोई भी टाइपिंग कर रहा है,
تو व्हाट्सएप पे जाते हैं और व्हाट्सएप के बाद मोबाइल घंटे तक व्हाट्सएप पे ही रहते हैं, और व्हाट्सएप में एक लिंक मिलता है फेसबुक का, वहां से फेसबुक पे जाते हैं, फेसबुक पे वो लिंक तो 2 मिनट देखते हैं, उसके बाद एक वीडियो अच्छी लगती है वहां देखते हैं, वहां से यूट्यूब में चले जाते हैं, यूट्यूब में नई किसी चीज का ट्रायल आ जाता है तो उसको देखते हैं, वहां से एक नीचे रिकमेंडेशन में रिकमेंडेड सोर्सेज में एक नई चीज आ जाती है, वो वीडियो शुरू हो जाती है, वहां से क्लिक करता है आइडिया, एक और डॉक्यूमेंट्री शुरू कर देते हैं, डॉक्यूमेंट्री में किसी फिल्म का तस्करा होता है, वो शुरू हो जाती है, 3 घंटे 4 घंटे गए, और उसके बाद लाइफ गोल्स क्या है, वो ईमेल चेक करने बैठा था, सर ने क्या असाइनमेंट भेजी थी पता नहीं है, 4 घंटे बाद पता चला कि वो पता भी नहीं पीडीएफ कौन सी आई थी कौन सी नहीं आई थी। तो ये हाल आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में होता है, कुछ भी चेक करने बैठते हैं आपका घंटा कहीं नहीं गया हो। मामा बस में काम कर रहा हूँ, कौन सा काम कर रहे हैं ये तो आपको पता है, आपके अल्लाह को पता है कि बहुत बड़े बड़े काम कर रहे होते हैं, आप इतने बड़े बड़े काम कर रहे होते हैं, आपकी सोच है कि आप जो है कमाल करते हैं वैसे, और जब बैठते हैं लाइफ गोल्स के अलावा सब कमाल करते हैं, और जो नीचे ये पूरी एक दलदल बनी है इसमें सारे घूम रहे होते हैं, और इतने व्यूअर्स हो गए, इतने लाइक्स हो गए, इतने कमेंट्स हो गए, नहीं माइक तो बंद कर दे, माइक तो बंद कर दे भाई, इधर दे दे भाई। अच्छा अब आ जाए लास्ट, आगे चलें, नेक्स्ट स्लाइड इर्तिजा। Goals plus plans is equal to success. A goal with no plan is just a wish. अगर आप अपने कोई सक्सेस कामयाब हासिल करना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो अपने गोल सेट करें, उसके अकॉर्डिंग प्लान्स बनाएं, और फिर कामयाबी आपके कदम चुमेगी। एक मैं प्रैक्टिस बताता हूँ, वो करें आप लोग, और मैं शायद जिंदा रहूँ ना रहूँ कोई पता नहीं है इंसान की ज़िंदगी का, आप लोग को मैं याद रहूँ या नहीं रहूँ, क्योंकि इस्लामिक स्टडी ख़त्म तो मैं भूल जाऊँगा, लेकिन ये कि आप लोगों को वो काम आएगा। वो ये है कि अभी आप बैठ के अपने बारे में सोचें कि मैं यूनिवर्सिटी क्यों ज्वाइन की है, या इस सेमेस्टर में मैं क्यों आया हूँ, मेरी गोल्स क्या हैं, वो सेट करें, और अपने बारे में सोचें, उनको लिखें, पॉइंट्स लिखें, उसके बुलेट्स में लिखें, फिर उसकी आप रिकॉर्डिंग करें अपने बारे में, 30 मिनट की 45 मिनट की आप वीडियो रिकॉर्डिंग करके अपनी गूगल ड्राइव में रखते हैं, किसी को एक्सेस ना दें उसकी, और उसमें सब कुछ लिखें, आप कौन है, आपकी सलाहियतें क्या हैं, आप क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, उस बनने के लिए आपने क्या प्लान बनाया है, क्या एफर्ट्स कर रहे हैं, क्या एफर्ट्स करेंगे, आप किस तरह आगे वर्किंग करेंगे, सारा कुछ आप उसमें वीडियो में डाल दें, अपना लिख कर पॉइंट्स में रिकॉर्ड करके रख दें। एक सेमेस्टर के बाद जो है वो अपनी वीडियो देखें आप, और उस वीडियो पे एक और छोटी सी वीडियो बनाएं, वो 45 मिनट की है तो 10 मिनट की वीडियो बनाएं। 10 मिनट की वीडियो बनाने के बाद आप उसको कंपेयर करें कि जो मैंने एक सेमेस्टर पहले सोमिया में बताता हूं, अभी 10 मिनट की वो पूरी वीडियो आप देखें, तो उसमें देखें कि आपने जो कहा था वो कितना पूरा किया आपने। तो फिर आप 10 मिनट की वीडियो बनाएं कि क्या क्या पूरा नहीं किया, क्या क्या मैंने अचीव नहीं किया, क्या क्या प्लान्स मैंने फुलफिल नहीं किए, कैसे मैंने सही नहीं किया, क्या गलतियां की हैं, तो उन पे 10 मिनट की वीडियो बनाएं। फिर उसके बाद नेक्स्ट सेमेस्टर में फिर अपना रिव्यू करें, अपनी वीडियो दोनों का, फर्स्ट का भी सेकंड का भी। तो फिर आप लोगों को खुद पता लगना शुरू हो जाएगा कि आपकी लाइफ में हर्डल्स क्या हैं, प्रॉब्लम्स क्या हैं, आपकी गोल्स प्रॉपर सेट हुए नहीं हुए, आपकी लाइफ में कौन इंटरफेयर कर रहा है, कौन आपकी लाइफ को चेंज कर रहा है, कौन आपकी लाइफ को लीड कर रहा है, सारी चीजें आपको पता लगना शुरू हो जाएंगी। तो ये अगर आप एक करेंगे, वर्क करेंगे, काम करेंगे, तो इंशाल्लाह आपकी लाइफ में ऑटोमेटिकली आपके कंट्रोल में आना शुरू हो जाएगी। नेक्स्ट स्लाइड, जल्दी जल्दी। वो क्विज सोमिया पूछ रही है, सब पूछ रहे हैं क्विज का क्या होना है। ए जर्नी ऑफ 1000 माइल्स बिगिंस विद ए सिंगल स्टेप। आज से स्टेप लें, आज से स्टार्ट करें। नेक्स्ट स्लाइड। टाइम टू प्लान, व्हाट इज योर प्लान, आप प्लान करें। और नेक्स्ट स्लाइड। अब लास्ट पॉइंट हमारी स्लाइड का, टारगेट, हाउ टू अचीव गोल्स, टारगेट्स, ऑब्जेक्टिव्स, एम्स, पर्पस, जो भी आपकी लाइफ में है इसको अचीव कैसे करेंगे। तो 4 कीज टू सक्सेस, बहुत आसान सी। फर्स्ट की, चले नेक्स्ट जाए भाई। कामयाबी की सबसे फर्स्ट की क्या है, ये आप पिक्चर देखेंगे, इस पिक्चर में आपको माइंड को क्या मैसेज मिल रहा है, क्या करो क्या ना करो। फोकस करो सर, फोकस। अच्छा देखिए, आप फोकस सेंटर में करेंगे तो फिर क्या होगा, इर्द गिर्द की लाइंस चेंज हो रही है, तब्दील हो रही है या नहीं हो रही, ऑटोमेटिकली आप लाइफ में जिस चीज पे फोकस करेंगे बाकी चीजें आपकी चेंज हो जाएगा, सिनेरियो चेंज हो जाएगा। तो फर्स्ट की जो है आपकी लाइफ का फोकस है। फोकस नहीं है तो कुछ भी अचीव नहीं हो सकता। नेक्स्ट स्लाइड, हरी अप।
नेक्स्ट फोकस क्या है? फॉलो वन कोर्स अंटिल सक्सेस। जब तक कामयाब ना हो ना, एक चीज़ के पीछे पड़े रहो, लग जाओ उसके पीछे और मुख्तलिफ एंगल से करो। नेक्स्ट, बिल्ली को देख लें, फोकस अपने शिकार पे। इसी तरह भी आप लोगों को शिकार पे फोकस होना चाहिए। सेकंड की टू सक्सेस इज कंसंट्रेशन। सबसे बेहतरीन प्रैक्टिस करने का तरीका नमाज है, ध्यान, कंसंट्रेशन, ये सेकंड की है। अगर आपका फोकस, कंसंट्रेशन। नेक्स्ट, थर्ड की टू सक्सेस कंसिस्टेंसी। ये सेकंड लिखा हो, थर्ड की मुझसे कंटिन्यूसली, सेकंड की टू सक्सेस कंसिस्टेंसी, कंटिन्यूसली हार्ड वर्क। नेक्स्ट स्लाइड। सक्सेस इजंट ऑलवेज अबाउट ग्रेटनेस, कि कामयाबी बड़े लोगों को नसीब नहीं होती। इट इज अबाउट कंसिस्टेंसी, मुसलसल कंटिन्यूसली हार्ड वर्क जो है, कंसिस्टेंट कंटिन्यूसली हार्ड वर्क लीड्स टू सक्सेस। ग्रेटनेस विल कम, कि आप कंटिन्यूसली हार्ड वर्क करेंगे, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। जितने लोग भी बड़े हुए हैं, वॉलमार्ट का मालिक जो है वो जुराबों का ठेला लगाया करता था, और आज वो खुद जहाज चला के कई मुल्कों में अपनी जो उसकी मॉट है उसको विजिट करता है। तो कंटिन्यूसली हार्ड वर्क, जितने भी बड़े लोग हैं आप उनकी स्टोरीज पढ़ेंगे तो कंटिन्यूसली हार्ड वर्क, कंसिस्टेंटली उनका हार्ड वर्क आपको मिलेगा। नेक्स्ट स्लाइड। कंसिस्टेंसी क्या है इसकी टू सक्सेस? अगर आप इस जो आपके पास टारगेट है इसके ऊपर आप तीर मारना चाहते हो, ये निशाना लगाना चाहते हो, तो कंटिन्यूसली वर्किंग करोगे तो निशाने पे लगेगा। पहली दफा निशाने पे तीर नहीं लगा करते। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। थर्ड की टू सक्सेस है डेडिकेशन। लग के काम करो भाई, हम उकता जाते हैं, थक जाते हैं, हमें एंटरटेनमेंट चाहिए, हम एंजॉय थोड़ी देर, हम थोड़ा रिलैक्स होना चाहते हैं। नहीं भाई, डेडिकेशन, अपने आप को डेडिकेट कर दो। डिग्री के लिए डेडिकेट कर दिए तो कर दो, जिस काम के लिए अपने आप लग गए हो ना, तो डेडिकेशन होनी चाहिए, आपकी लगन होनी चाहिए, डेडिकेट कर दो अपने आप को। नेक्स्ट स्लाइड, हरी अप, वरना ये मार देंगे मुझे सौमिया और पतिन फला फला फला। तो डिटर्मिनेशन, आप चल चलाओ माहौल नहीं होना चाहिए। डिटर्मिनेशन, आप डिटरमाइंड हो तो देन आप, ये 4 की टू सक्सेस हैं, इनके ऊपर आप वर्किंग करें, सोचें, इसमें से कोई पॉइंट आपकी लाइफ में मिसिंग होगा। और सेकंड लास्ट स्लाइड, नेक्स्ट, success, when your mind is on to something and nothing else is going through your mind and nothing else is crossing your mind, you have to do it anyway. In any condition, you are determined, you know your way through it, you know how you will do it. When you will do it, you plan it, you do things with your true heart, you give it your time. आप दिल से करोगे, वक्त भी दोगे। Your determination, your focus, you give it your heart. अपना दिल दे बैठोगे उस काम को। You wanna do it no matter what. You are dedicated. When you are dedicated, you plan everything the best way you can. When you are dedicated, you are also determined. अगर आप कामयाब होना चाहते हो तो इन 4 कीज पे वर्किंग करो, फोकस करो। और लास्ट स्लाइड of this module is time to plan. What's your plan? ये आप लोगों का फर्स्ट मॉड्यूल अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया है, और इसमें मैंने आप लोगों को बेसिकली जो सिखाया है, जो आप लोगों को समझाया है, प्रीवियस स्लाइड पे, इसको स्लाइड शेयर खत्म कर रहे हैं। तो जो आप लोगों को सिखाया है बेसिकली वो यही था कि आप लोग जो है, ठीक हो गया, गुड। आप कोई क्वेश्चन है किसी का तो पूछ लें, आपको इसके बारे में अनाउंस करता हूं मैं, पहले क्वेश्चन पूछ लें, किसी का कोई क्वेश्चन है तो। जी, एनीबॉडी? सर जो आपने सारा पढ़ाया है इसी में से सारा क्विज होगा? वही मैं मर, इसी में से तो होगा। 2 चीजें जो मैंने डिस्कशन की है वो प्लस स्लाइड्स, दोनों चीजें आपके पास हैं, अब दोनों चीजों में से क्विज होगा। जी, और कोई क्वेश्चन किसी का? नो सर, नो क्वेश्चन। सर क्विज ही बता दें आप। क्विज बता दूंगा, क्यों टेंशन लेते हैं, क्विज नहीं लूंगा मैं आप लोगों से। क्विज आप लोगों से नेक्स्ट कल इंशाल्लाह इसी टाइम में मैं आप लोगों को एक्सेस दे दूंगा LMS पे, और आप लोगों ने रिलैक्स कल टाइम दे दूंगा उस पे करना है, ठीक है?
और आज इसलिए मैंने बहुत रिवाइज शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। इसीलिए आपने कहा ना कि मैं नहीं करता जी थैंक यू सो मच सर। आपने बात पूरी कर दिया। सर आपकी समझ नहीं आई आपने क्या कहा है? मैंने ये कहा है आप कि सिर्फ आज मेरा ख्याल है देखना चाह रहे थे सारों को कितने क्या सारे आते हैं कि नहीं आते। हाँ आगे 71 आ गया, अच्छे और बच्चे सर हैं आप। सबने आपका लेक्चर भी ले लिया। क्या अरे ये तो वेरी नाइस हो गया। वेरी नाइस हो गया है। अच्छा वैसे आप लोगों को चलो इस लेक्चर को देखें, कोर्स के साथ मैंने लिंक इसलिए किया था क्योंकि ये एक तो प्रीवियस लेक्चर्स की समरी थी और दूसरा ये है कि आप लोगों की प्रैक्टिकल लाइफ में प्रॉब्लम्स ही यही हैं सारी की सारी, गिन गिना के सारी। जहां भी आप काउंसलिंग के लिए चले जाएं, किसी से डिस्कशन कर लें, आपकी यही प्रॉब्लम्स आपकी आएंगी। सोल्यूशन आपको मैं दे रहा हूँ, मुफ्त में काउंसलिंग आपकी है। मेरे पास स्टूडेंट्स जो आते हैं, मेरे एक सीनियर हैं, वो मस्जिद में बैठे हुए थे, तो कहने लगे कि वो डिस्कस कर रहे थे, बताने लगे कि भाई ये जो है काउंसलिंग की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती क्योंकि सर के साथ डिस्कशन होती है तो हमारी काउंसलिंग ऑलरेडी हो जाती है। तो बहरहाल ये ऑब्जेक्टिव मेरा ये था कि आप लोगों को काउंसलिंग के लिए किसी के पास ना जाना पड़े, आप अपनी लाइफ के डिसीजन खुद ले सकें, आप अपनी लाइफ को चेंज खुद कर सकें, आप लाइफ के अंदर देख सकें क्या गलत हो रहा है क्या सही हो रहा है। बाकी आगे इंशाल्लाह। अच्छा जो नेक्स्ट मॉड्यूल है हमारा इंशाल्लाह वो होगा 3 अप्रोचेस टू द नॉलेज, कि नॉलेज की जो 3 अप्रोचेस हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, साइंस, फिलॉसफी एंड इस्लाम, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपकी प्रैक्टिकल लाइफ में क्या क्या चीजें इन्वॉल्व हैं और क्या क्या नॉलेज आपको दिया जा रहा है, क्या सही है क्या गलत है, उसको इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में डिस्कस करेंगे। आपको कोई क्वेश्चन और कोई पूछना चाह रहा था जी? सर मुझे तो क्विज वाली बात समझ ही नहीं आई। अब आ जाएगी कल क्विज। मैंने 2 बजे या 2:30 बजे आप लोगों को टाइम फिक्स करके ईमेल भी कर दूंगा, और क्विज ईमेल नहीं करूंगा कि टाइमिंग ईमेल कर दूंगा और LMS पे डाल दूंगा। सारे क्वेश्चन जो है वो मैं एक्सेस दे दूंगा आप लोगों को, अभी हिडन है। तो कल क्विज लूंगा, आज क्विज नहीं होगा। आज मैंने सिर्फ इसलिए ये सारी डिस्कशन की थी ताकि आपको रिवाइज हो जाए ये चीज। सर कितने बजे तक होगा कल? 2 बजे। सर हमारे फ्लैट पे हम जा सकते हैं अगर आपने अगर मस्जिद तक आना है तो? नहीं अभी आप लोग जा सकते हैं और जो लेक्चर्स पीछे रह गए हैं उनको देख लें, स्लाइड्स को देख लें, उसकी तैयारी कर लें। कल इंशाल्लाह आप लोगों का क्विज ले लूंगा। ओके सर कितने बजे कल क्विज लेंगे? 2 बजे। 2 बजे कितने मार्क्स का है? क्विज हमें एक्सेस कितनी देर तक की होगी? 2 बजे से। सर टाइम ढेर सारा देगा। टाइम में उतना ही देता हूँ जितना आप लोग आराम से कर सकते हैं। अच्छा ऐसा करें, टाइम आप ना व्हाट्सएप पे 2 बजे के बाद कोई भी डिसाइड कर लें, मैं आप लोगों को एक्सेस दे दूंगा। कोई भी खुद डिसाइड कर लें। 2 बजे ठीक है सर। तो आप लोग सर 2 to 5 दे दें, शाम में नहीं हो सकता। देखिए शाम में हो सकता है, यही टाइम ठीक है। मैं एक ही टाइम सर कल तो क्लास ही नहीं है। तो क्या हो गया क्लास नहीं है भाई? आज भी तो अभी छुट्टी का टाइम, आज भी तो अभी छुट्टी का टाइम थोड़ी हुआ है यार। सारे चुप कर जाओ, सानू बोलन दो भाई, आज भी छुट्टी। आपकी मोहब्बत। चलें अभी क्विज ले लेता हूँ, एक्सेस देता हूँ आप लोगों को, आप क्विज करें। आ जाओ मैदान में। नो सर नो। तो कल ही दीजिएगा। अच्छा कल 2 बजे। स्लाइड से कल रेलेवेंट 2 से 5 ठीक है। स्लाइड कल से इस टाइम सर आप कहीं उस टाइम डन करते हैं ना फिर।